बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। इस बैठक में आज जो हमने मौज़ूआत डिस्कस करने हैं वो बड़े बड़े हैं। आर्मी चीफ साहब ने कैडेट्स के साथ गुफ्तगू करते हुए ख़िताब करते हुए बड़ी एक दो टोक अंदाज में एक पैगाम दिया है। वो पैगाम किसके लिए था इसको ज़रा डिकोड करने की कोशिश करेंगे। और ये कि जो एक ख़त आर्टिकल जो है वो इमरान खान साहब ने लिख दिया है, उसमें उन्होंने पुरानी बातें हैं वो ही दोहरा रहे हैं। इकॉनमी का उन्होंने ज़िक्र किया है कि इकॉनमी जो है वो बैठ गई है, दहशतगर्दी एकदम से उमड़ आई है और मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा, अब तो यही चारा रह गया है। और फिर सबसे बढ़ के उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की रियासत एक दूसरे के ख़िलाफ़ महाजराई के ऊपर उतरे हुए हैं। इस तरह की कोई बात है? इन सब मौज़ूआत पर हमने गुफ्तगू करनी है। और आज के जो मेहमान हैं वो जनाब मैं तारफ़ करवाता हूँ शकील मलिक साहब, नसलीम मलिक कहने लगा था, उल्फत मुग़ल साहब और नूरुल्लाह साहब, वजाहत मसूद साहब, कोई तारफ़ की ज़रूरत ही नहीं है। और आप ही देख लो और आपका बहुत शुक्रिया इमदाद साहब और रज़ी साहब। रज़ी साहब का तारफ़ नया है जी, हैं जी रज़ी हाँ मशहूर। पहले इनका गुड़ हवाला था, अब जो है वो मिठाई की बात कर रहे हैं। नहीं जी सर, ਤੁਹਾਨੂੰ पता ही नहीं है, थे नहीं पै गई है सर, अन्नी पै गई है सर। मरियम बीबी ने खिताब करदे होया क्या कि रज़ी दादा ना लैके उन्होंने क्या कि उन्होंने कहा था कि बेटियां जब आती हैं, बेटियां घर का ख्याल रखती हैं, सफाई सुथराई का, तो बेटी आई है पंजाब को साफ़ करेगी। तो वो भैन मैं तो क्या कि इन्होंने फड़ेगा कौन? उन्होंने इसलिए कहा है कि पहले ख्याल था कि गुड़ देने से मर जाएगा। अच्छा, आपको खुश आमदीद जनाब। बहुत बहुत शुक्रिया। अज़मा बुखारी साहिबा, अज़मा से हमारा सेकंड जनरेशन ताल्लुक है। इनके अब्बू के साथ था ना इनके हमारा? अब्बू के साथ हम उनकी रिपोर्टिंग भी करते रहे हैं, जब वो लॉयर थे तब भी, जब वो जज थे तब भी, और अब हम सेकंड जनरेशन के साथ आज बैठे हुए हैं। ये एक बड़े, आप भी मैं भी, और अभी तीसरी पार्टी नहीं है आज इधर चौधरी साहब, हम तो उस ज़माने में रिपोर्टिंग किया करते थे। हाँ, बिल्कुल। एक बात, और दूसरी बात बड़ा है क्योंकि हमारे यहाँ ये एन जोए मीम वाला उज़मा इनको बोला जाता है, तो ये जरा अपने नाम की क्लैरिफिकेशन भी आज फरमा दें। बाद भी मैं नाम दी क्लैरिफिकेशन पहले देनी कर दो सर। मैं आज आई क्लैरिफिकेशन देना, देखा इतने सारे बड़े बड़े नामों के बीच में आप लोगों ने मुझे बिठा दिया है, तो मैं तो आज जनाब वही क्लैरिफिकेशन मैं बल्कि कह रही थी कि मैं जब से आई हूँ तो मैं दो काम कर रही हूँ। एक तो मैं माफिया मांग रही हूँ, दूजा मैं पैसे मांग रही हूँ, और वो तुहाडे जेडे पीबीए दे जेडे तुहाडे वाजिबात ने पुराने, मैं तो सर वो इकट्ठे कर रही हूँ। मैं कि मैं रोज़ बुला के मैं बिठाए होते हैं, भाई पैसे दे दो मैं आगे देने ने, तो मैं तो आजकल ही सिर्फ दो काम कर रही हूँ। मेरा नाम जी उज़मा ही रखा गया था प्राइमरीली, बट मेरे बहुत बचपन में मेरे एक वालिद साहब के चचा थे, उनको न्यूमरोलॉजी पे बहुत वो था, और उन्होंने उस ज़माने में कहा कि इसका नाम जो है वो इंग्लिश में ए से और उर्दू में अलिफ से होना चाहिए, और फिर उसी नाम को अज़मा और जो है वो कर दिया गया, उर्दू में अलिफ लगा दिया, इंग्लिश में ए से हो गया। और उस वक्त उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिक्स जाए, इन्होंने पॉलिटिक्स नहीं, उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ा नाम बनाएगी अपना ख़ानदान के लिए, उसके लिए। तो मेरे चूँकि मैं एक सैयद फैमिली से हूँ, तो वो बहुत मेरे जो बड़े थे ना उनको बहुत किधर मतलब है क्यों लगा तो उसको उस वक्त उन्होंने उस तरह सीरियस नहीं लिया। मेरे वालिद साहब मेरे एक प्रोग्रेसिव आदमी थे, और वो बेटियों को एक्सेल करने पे सपोर्ट करते थे उनको, और मेरे ज़िंदगी में अगर डैडी की सपोर्ट नहीं होती तो मैं कभी भी आज ना होती। मैंने बहुत कुछ लाइफ में उस एज में देखा है जिसमें बहुत खेलने खालने के दिन होते हैं लड़कियों के, और आप ज़िंदगी देख रहे होते हैं। मैंने उस वक़्त में सफरिंग्स देखी हैं, और उसमें अगर डैडी मेरे साथ नहीं होते, और उनका ये ईमान था कि मैं हांडी रोटी करने के लिए दुनिया में नहीं आई, ये उनका ईमान था। मुझे उस वक्त भी मजाक लगता था, बट अब मैं सोचती हूँ कि वाकई आखिरी बारी मैं हांडी रोटी की थी कतो सी, तो मुझे याद नहीं आता कि मैं आखिरी वाली हांडी रोटी की थी। आपके बुजुर्ग जो है वो सिर्फ न्यूमरोलॉजी ही नहीं जानते थे, साहबान नज़र थे, उन्होंने आपको अदालत उज़मा वाले तरफ से अलग रखा। मे भी हो सकता है। अच्छा, ये गंदम का बड़ा शोर है जी और किसान जो है वो रुल हाँ पूरा हाँ नहीं तो अच्छा चले पूरा किसान नहीं, जागीरदार बच गए। नहीं जागीरदार नहीं, वो जेडे पीटीआई के किसान ने ना वो मर गए ने,
اچھا باقی جڑے کسان نے اور ایک تو ابھی بھی جو یہ سب کچھ چل رہا ہے نا, ہم چیف منسٹر صاحبہ کے ساتھ کل پرسوں بھی شہر سے باہر گئے ہوئے تھے, میں نے کہیں گندم پڑی ہوئی نہیں دیکھی. اور مطلب گندم کا وہ پتہ اسپین بھی بہت چھوٹا ہوتا ہے. یہ جو اس وقت آپ کو سڑکوں پہ نظر آ رہے ہیں, جو ان کے جنرل سیکرٹری صاحب ہیں, انہوں نے باقاعدہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں, انہوں نے ہمارے جو منسٹر ہیں ایگریکلچر راشد کرمانی کے خلاف فکاڑا سے الیکشن لڑا ہوا ہے. تو اگر آپ اس کے بعد مجھے یہ کہیں کہ یہ سیاسی کسان نہیں ہیں تو آپ کی مرضی ہے, آپ کی مرضی ہے. جو احتجاج کرے اپنی جگہ. ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے خود کمیٹی بنائی ہے. ایک ایشو ہے گندم کا, صرف پنجاب کے تک نہیں ہے, سندھ میں بھی گندم نہیں خریدی جا رہی کیونکہ گندم ایک غیر ضروری طور پر منگائی گئی. ظاہر ہے ایک بڑا ایشو تو بن گیا ہے, اور ہمارے پاس مطلب ثبوت ہے اس چیز کے کہ تاجر جو ہے 2600 کی گندم اٹھا رہا ہے, 2800 کی اٹھا رہا ہے. ہاں کہیں کہیں ہمارے پاس لڑکا کام کرتا ہے, اس نے کہا ہم نے 4000 کی بیچ دی, کوئی 100 من ہوئی تھی. وہ کیسے, انہوں نے کہا ہم نے اپنے رشتہ داروں میں بیچی ہے. میرے گھر دی گل سن لو, اج دی اج میری ماں نے مینوں آرڈر لیا, مینوں 70000 روپیہ دے, کنک سستی ہے, اگلے مہینے مہنگی ہوئی نہیں, میں لانی ہے. دیکھیں پہلے تو میں صرف تھوڑی سی دو چیزیں کہہ دوں. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ جتنی گندم ہمارے پنجاب میں پیدا ہوتی ہے وہ ساری کبھی بھی حکومتیں نہیں خریدتی. وہ ہمیشہ جو اس میں تھوڑی بہت جو گندم آپ اپنی سیکیورٹی کے, فوڈ سیکیورٹی کے پرسپیکٹو سے لیتے ہیں, صرف اتنی لیتے ہیں. باقی جو ہے وہ ویسے بھی پرائیویٹ سیکٹر میں پہلے بھی جاتی ہے. لیکن اب جو گندم جس کا ذکر کیا امداد صاحب نے, وہ ایک فیکٹ ہے کہ ایک فالس فلیگ کیا گیا ایک نگران حکومت کے اندر, غیر ضروری طور پر گندم خریدی گئی, جو آج بھی جس کے گوداموں کے ہم پیسے دے رہے ہیں, جس کا آج بھی ہم انٹرسٹ ادا کر رہے ہیں, اور وہ ہمارا کیا ہوا تو نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ گندم لے کے بھی کہاں رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو اس وقت موسم ہے اتنا عجیب و غریب, اس کے اوپر جو نمی ہے, وہ نمی اب 10% کے اوپر جو ہے تو وہ پنجاب حکومتیں خرید لیتی ہیں. اب جو نمی ہے وہ 20% پہ آ رہی ہے. 20% کے اوپر آئی ہوئی جو گندم ہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ نہیں خرید سکتی. دس از ناٹ پاسبل, کیونکہ اس کو آپ کو اسٹور کرنا ہوتا ہے نا. وہ اگر اتنی ہی پہلے ہی اتنی نمی ہے تو وہ اسٹور نہیں ہو سکتی. سو بہت ساری چیزیں ہیں جو اس میں اوپر ہو رہی ہیں. لیکن میں ایک جو صرف جو میرا خیال ہے شاید ابھی چونکہ چیف منسٹر صاحبہ نے اس کو انوگریٹ کرنا ہے, ہم جو کسان کے لیے کرنے جا رہے ہیں نا, یہ تو ایک گندم کے پرسپیکٹو کو ایک اچھال دیا گیا, ایک سیاسی ایشو بنا دیا. ایک بہت کمپریہنسو وہ پروگرام جو شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اچھا پچھلی دفعہ بھی جب بھلا ہوا تھا نا کسانوں کو, شہباز صاحب کے دور میں ہوا تھا, پی ٹی آئی کے دور میں دو کسان شہید ہوئے تھے ٹھوکر نیاز بیگ کے اوپر, جب ان کے اوپر فائرنگ ہوئی تھی اور ان کے اوپر کیمیکل بھی ڈالا گیا تھا, 2 فائرنگ سے بھی ملے تھے. تو یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے. ایک تو میکنائزیشن پہ کام ہو رہا ہے, وہ آلات لے کے آ رہی ہیں چیف منسٹر صاحبہ پنجاب کے اندر جو کبھی کسی نے سوچے ہی نہیں ہوں گے. جو بڑے ذمہ دار ہے وہ خرید پائے گا, جو چھوٹا کسان ہے اس کو رینٹ پہ دیا جائے گا, اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے. ابھی بھی ہم جو ہے فلڈ اریگیشن پہ بلیو کرتے ہیں, دنیا اسپرنکل پہ چلی گئی ہے. ابھی بھی تھریشرز جو ہے وہ بہت پرانے زمانے کے جو ہے وہ, یا ابھی بھی جو ہل کے ساتھ خود جو ہے وہ لگے ہوتے ہیں. سو ہم بہت ماڈرن میکنائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے. دوسرا کسان کارڈ کے ذریعے ہر فصل سے پہلے 1.5 لاکھ روپیہ کسان کی مدد کی جائے گی کہ وہ اس سے جو ہے وہ اپنے لیے بیج خریدے, اپنے لیے کھاد خریدے, اپنے لیے پیسٹیسائڈ خریدے. اور دو دفعہ دیا جائے گا جی, ایک فصل اور جو ہماری ربی اور خریف کی فصل ہے, اور یہ چھوٹے کسان کے لیے ہوگا, چھوٹے کسان کے لیے ہوگا, بڑے کے لیے نہیں ہے. اور اس کو اسی لیے اس کی موڈیلٹیز پہ کام ہو رہا ہے. چیف منسٹر صاحب کچھ دنوں میں اس کو جو ہے وہ اس کا آغاز بھی کریں گی. اور جو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ 1 سال کے اندر 3 ماڈل مرکز ہم بنانے جا رہے ہیں. ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ جگہ ہوگی جہاں پر بینک آف پنجاب بھی ہوگا, اگر کسی کو قرضہ چاہیے وہیں سے ملے گا. وہاں پر کھاد بھی ہوگی, وہاں پر بیج بھی ہوگا, وہاں پیسٹیسائڈ بھی ہوگی. کسی آڑتی کے پاس کوئی کسان نہیں جائے گا, کسی کے ہاتھوں بلیک میل نہیں ہوگا, کیونکہ وہی جو ہے زیادہ قیمت ادا نہیں کرے گا. یہ اتنی بڑی 3 مختلف ماڈل, یہ 3 مختلف پنجاب کے حصوں میں ہوگی. ایک سینٹر پنجاب میں ہوگا, ایک ساؤتھ میں ہوگا, ایک اس میں ہوگا. آخری بات ہو گئی تو 15 کروڑ والی بات بھی بتا دیجیے, وہ جو آپ کی وزارت پہ الزام آیا. ہائے کتنے کہاں ہیں وہ 15 کروڑ, کس نے دیے ہیں؟ تو گندم تھوڑا سا بڑا ایشو ہے, چونکہ دیکھیں ازبا یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ اگر اس میں نمی ہے 20% یا 10 سے زیادہ ہے تو آپ اس کو سٹور نہیں کر سکتے, وہ خراب ہو جاتی ہے. لیکن گندم کی جو پہلی کاشت شروع ہوئی وہ 4 اپریل سے شروع ہوئی. اس وقت میرے خیال میں جو اس کی کٹائی شروع ہوئی, وہ میرے خیال میں وزیر موصوف صاحب جو ہیں وہ اس وقت اس کا پلان نہیں بنا سکے. جو آپ نے سپورٹ پرائس دی, سنیے, جو آپ نے سپورٹ پرائس دی, گورنمنٹ یقیناً ساری گندم نہیں خریدتی, میرے خیال میں 10 سے 15% خریدتی ہے. لیکن جو آپ قیمت لگاتے ہیں وہ پھر ایک ٹرینڈ سیٹ ہوتا ہے مارکیٹ میں, اور جو باقی ملرز ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی پھر اسی سے خریدتے ہیں. کسان کو پھر اس سے حوصلہ ہوتا ہے.
इस बार ये हुआ कि चूँकि आपने 3900 रुपये फी मन दिया लेकिन उस पर ख़रीदी नहीं गई और अभी तक भी नहीं ख़रीदी जा सकी। मेरे ख्याल में बारदाना भी अभी तक आपने जो फ़रोख्त ख़रीदारी मराकज़ है वहाँ तक नहीं पहुँचाए, जिसके बहस अब किसान को 3100 से लेके 2800-2700 तक गंदम फ़रोख्त करनी पड़ रही है, क्योंकि उसने अगली फसल की तैयारी करनी है। तो इससे ये नुकसान हो रहा है। और मेरे ख्याल में सारे मंसूबे रोक कर किसान को थोड़ा सा आपको हौसला इसलिए देना चाहिए, अदरवाइज़ उसके पास एक गंदम पे, क्योंकि मैं पेंट का रहने वाला हूँ, उसने जो क्लॉथ हाउस से कपड़े लेता है, जो वो करियाना से चाय पत्ती लेता है, टोटल किसान की इकॉनमी गंदम पे चलती है। तो इस पे थोड़ा सा गौर करना चाहिए। इसमें एक सर मैं भी एक ऐड कर दूं गंदम के हवाले से। एक तो ये करंट इशू है कि ये वाली फसल जो है उठानी है, ज़ाहिर है किसान ने बेचनी है, लेकिन पाकिस्तान शायद उन चंद मुल्कों में से रह गया जो मैनुअल या ट्रेडिशनल स्टोरेज के सिस्टम में चल रहे हैं, जिसमें पुराने स्टोर और खुली फ़िज़ा में रख कर ऊपर तरपाल वगैरह डाल लेना। अब वो इन्वायरमेंट के साथ और टेम्परेचर कंट्रोल्ड जिस तरह से बन गए शेड्स दुनिया भर में, मेरा ख्याल है हुकूमत जब इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स कर रही है बिलियंस ऑफ रुपीज़ के, तो इस हवाले से भी सोचना चाहिए जो मुस्तकबिल में भी किसान के काम आ सके। यार मेरी गुजारिश है कि ना छोटे छोटे सवाल करो और ताकि रिपोर्टर वाले सवाल। एक तो ऐड कर दूं, नूर भाई ने मेरी मदद कर दी है। मैं जो भूल गई थी, मॉडल जो मरकज़ हैं उसमें हम बड़े बड़े गोडाउन्स बनाने जा रहे हैं, वो वेयर हाउसेज हम बनाने जा रहे हैं कि जहाँ पर ये जो वो टिपिकल तरीकाकार थे तरपालों शरपालों वाला, ऐसा कोई तरीकाकार नहीं होगा। प्रॉपर गोडाउन जो हैं वो टेम्परेचर कंट्रोल जो हैं वो बनाए जाएंगे। वहाँ पर फिर बाकायदा जो हमने साथ फील्ड्स जो है बनाने का भी मंसूबा है कि जहाँ पर हम बाकायदा किसान को दिखाएंगे भी सिखाएंगे भी कि मॉडर्न जो एग्रीकल्चर है वो क्या होती है, हमें किस तरफ जाना है। बाकायदा एक साइंटिफिक तरीके के ये 3 मॉडल सेंटर्स होंगे और ये 1 साल में बनेंगे। ये मैं बता दूं, 1 साल के अंदर 3 बनेंगे और उसको बाद में हमें इंशाल्लाह 5 साल तक हर डिस्ट्रिक्ट में लेके जाना है। ठीक, प्लान तो बहुत अच्छा है, लेकिन हाँ बहुत अच्छा है, लेकिन जो आपने बात की थी ना कि गंदम में नमी है, हुकूमत कहाँ रखेगी उसको। देखिए हुकूमत के पास वसाइल बहुत ज़्यादा होते हैं, किसान के पास बहुत महदूद होते हैं। अगर हुकूमत बेबस है तो सोचें किसान कितना बेबस होगा। वो जो उल्फत बात कर रहे हैं ना कि उसका तो सारा उसी के ऊपर अपना दारो मदार होता है, वो सारी चलती उसी के, शादी उसी पे करता है, उसने डीजल लिया होता है, उसने यूरिया लिया होता है, उसने DAP लिया होता है, एक एक बाल उसका मकरूज होता है। जब गंदम उसकी उतरती है, पैदावार आती है, तो उसके बाद वो अब वो इस ब्लैकमेलिंग में आ रहा है ताजिर की। जो असल चीज़ आपके सामने गुजारिश करने का मतलब है, वो ताजिर की ब्लैकमेलिंग में आ रहा है, उसको जो देनदार है उसके पीछे पड़े हुए हैं और ताजिर को पता है कि उसकी कमजोरी क्या है। नहीं सवाल नहीं, मैं सिर्फ एक कमेंट कर रहा हूं कि बहुत बड़ी मजबूरी है किसान। इसमें एक है कि इस वक्त जो हमारी जितनी भी मंडियां हैं, मतलब मुख्तलिफ अनाज की मंडियां हैं, ये 1857 के बाद बनी थी। इनकी कैपेसिटी इन्हांसमेंट की ज़रूरत है, इनको मॉडर्नाइज करने की ज़रूरत है, वही कर रहे हैं। और यही है। आप 3 से शुरू कर रहे हैं, अप्रिशिएट करते हैं। 1 साल में 3 ही बन सकते हैं, वो भी चीफ मिनिस्टर साहब का डंडा है। अदरवाइज 1 साल में 3 बड़े मॉडल मरकज बनाना इतना आसान काम नहीं होता। जी जी, ये जिन्हों की तरह काम करना पड़ेगा, बट उनका हुक्म है कि मुझे 1 साल में 3 मॉडल मरकज चाहिए, वो बनेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब आ जाइए 15 करोड़ की तरफ। हाँ 15 करोड़ कहाँ से आए हैं ये 15 करोड़, किसने लाए हैं ये 15 करोड़? कहाँ गए हैं? नहीं कहीं नहीं गए। एक तो मैं पहले बात के शुरू में ही क्लैरिफाई कर दूं, कोई 15 करोड़ ना कहीं गए हैं, ना किसी को मिले हैं, ना नो नेवर, बिल्कुल नहीं। प्रॉब्लम यह है कि हमारे मुल्क में जहाँ हर तरह का माफिया है ना, वहाँ इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में भी बहुत बड़ा माफिया है। और मैं चूँकि उसको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस कर रही हूँ, तो 2 महीने तो मैंने देखा कि चल रहा है, तो मुझे पता लगा कि बहुत कुछ चल रहा है। और मैंने जब उसके ऊपर एक होता ना, मैंने हाथ डालने की कोशिश की, तो बाकायदा तौर पर ये मैसेज था कि चलने नहीं देंगे। और ये भी मैसेज था कि जरा ये लाया इसलिए गया था कि मुझे अंडर प्रेशर किया जाए और कोई ऐसी फिलर छोड़ा जाए ताकि मैं उनसे डर के रहूं, हाथ नहीं लगाना। बट सर मैं मतलब पुठे दिमाग का बंदा वां जी तुहाडे वांगू, ते मैनू जिहड़ी गल तो रोकिया जाए ना, मैं काम जरूर कर देनी है। तो मैंने कहा कि नहीं भाईजान ऐसे नहीं चलेगा, ये नहीं हो सकता। तो ये बाकायदा एक प्लान बनाया गया। इस प्लान को एग्जीक्यूट कहाँ किया गया, किस घर में किसकी मुलाकात हुई, फिर वो वहाँ से किन 2 लोगों को टेलीफोन गए कि ये ख़बर चला दें, फिर किन लोगों ने कहा कि हमें कोई डॉक्यूमेंट दे दें, ऐसे वर्बल तो हम क्या इसको चलाएंगे, फिर वो नहीं चला, फिर वो कैसे चला। तो ये कहानी फिर सही
अच्छा। लेकिन कोई 15 करोड़ नहीं है, किसी को 15 करोड़ नहीं मिले, और चीफ मिनिस्टर साहिबा के हुकूमत के अंदर ये हमारे वो खांचे नहीं हैं। वो 25,000 पे मैंने 25,000 बंदे हमने भर्ती किए हैं जिनके कोई रिकॉर्ड नहीं है, जिनकी कोई वो नहीं था। बुज़दार साहब के जो है पता नहीं अरबों रुपए का सीक्रेट फंड निकला था। मेरी चीफ मिनिस्टर के दौरे हुकूमत में ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन वो उधर क्यों मरीम औरंगजेब क्यों रगड़ी गई उसमें, इल्जाम उनके ऊपर आया? हाय मैं नहीं था अभी, मैं तो खुद परेशान हूँ कि मेरा नाम नहीं आया। तो ये ना हो कि मेरे भी पै जाएंगे। कोई साजिश था जो आपको Exactly. मलिक साहब आपको का मरियम सवाल है। औरंगजेब को लड़ाना चाहता था। Exactly. कोई ऐसा था, कोई ऐसा असल था। कहानी ये करप्शन कुछ नहीं है। बताओ ना कहानी से खबर दो। किसी एक को मरियम नवाज से, मरियम औरंगजेब से डस पड़ी थी कोई, तो उसने कहा कि इसको टारगेट करो पहला, दूसरी बारी मेरी आ जाएगी किसी वक्त, मलिक तो साहब। हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अज़मा हमारी बहन है, तो बड़ी माजरत से थोड़ा सा शायद सख्त सवाल हो, नहीं, लेकिन बिल्कुल आपने करें। बिल्कुल शुरू में कहा कि ये इस वक्त जो गंदम के इशू पे सियासत हो रही है, ये पीटीआई का किसान है। क्या आपको नहीं लगता कि इस वक्त किसान के ज़ख्मों पे मरहम रखना चाहिए, ना कि इस तरह के नश्तर बरसाई जाएँ? क्योंकि अगर क्या ये सारे के सारे लोग जो आपको नज़र आ रहे हैं ये पीटीआई से हैं? चूँकि इस सिचुएशन में छोटा सा कि जब एक तरफ पहले ही साजिशें चल रही हैं, अफरा तफरी चल रही है, और उस वक्त हमारे मिनिस्टर्स जो हैं वो इस किस्म का बयान देंगे तो उसका रद्द-ए-अमल सख्त नहीं आ सकेगा। ये गुजारिश। अच्छा, इसमें पंजाब गवर्नमेंट ने अपनी जो 16 तारीख को पॉलिसी इशू की थी उसमें एक डेडलाइंस दी हुई थी कि कब तक वो बारदाना दिया जाएगा और कब प्रोक्योरमेंट शुरू हो जाएगी। वो भी प्रॉब्लली अभी तक शुरू नहीं हुई है। वो भी साथ ही छोटी सी बात इसमें ऐड कर, मैं पुल जाना चाहिए। एक एक करके मेरा हल कर दे जाइए। मेरे मैं भूल गया, लेकिन करानी मेरे थी, मैं तो मुअज़्ज़ज़ देना दोस्त तो जो प्यार में हैं, थी। मैं तमाम लोगों से कह रहा हूँ, अज़मा से नहीं, मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्त जो हैं, मैं पिछले 35 साल से यही काम कर रहा हूँ रिपोर्टिंग बिजनेस की ना, 10 मई से पहले अगर कभी पंजाब में प्रोक्योरमेंट शुरू हुई Exactly. हो तो मुझे मैं कहने बता वाली दीजिए। मैं कह रही हूँ। ठीक। ये देखिए, मेरी तो गुजारिश है भाई, अगर मैं झूठा इल्ज़ाम लगाऊं तो बिल्कुल ये ज़ख्म पे नमक छिड़कने के मुतरादिफ है। अगर किसी ने इलेक्शन नहीं लड़ा हुआ, अगर वहाँ पर जो पीटीआई के एमपीएज़ और हमारे जो अपोजिशन के लोग हैं, अगर वो मेजॉरिटी में ना हों और उनमें से जो है वो अपने मुख्तलिफ हलकों से लोग ना आए हुए हों और उसके अंदर सारे किसान हों, मैं जवाब दूँ। अगर तो मैं ये इल्ज़ाम मतलब ये हो तो फिर मैं हूँ, बट अगर ये फैक्ट है, अगर ये सच है, तो सच बोलने पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ना। और ये बात मैं ये कहते हुए कि मुझे ज़रूर कहना है कि आप सबको सिर्फ किसान की परवाह फ़िक्र नहीं है, हमें भी बहुत फ़िक्र है। पंजाब फूड बास्केट है और पंजाब ने जो है वो सारे मुल्क को खिलाना होता है, और सिर्फ इस मुल्क में गंदम नहीं होती भाई, इस मुल्क के अंदर जो है बहुत सारी जो क्रॉप आती है। अब तो दुनिया ऑलिव्स पे चली गई है, हमारे पास कॉर्न का बहुत सारा, मैंने जब एक ब्रीफिंग देखी मुझे बहुत हैरत हुई कि हमसे कॉर्न के लिए दुनिया राब्ता करी है कि जी हमें कॉर्न दे। हमारा किसान जो है अभी वो ट्रेडिशनल, वो सारी दुनिया ने एक बारी लानी है तो सिर्फ गंदम ला देनी है, एक बारी लानी है तो बस हमने चावल ला देने। तो हमें ये इसको सिस्टमेटिक तरीके से, जो मैंने मॉडल जो मराकज़ की बात की है, उस मॉडल मराकज़ के अंदर ये भी एक कॉम्पोनेंट होगा कि बाकायदा हम एरिया वाइज किसान को गाइड किया जाएगा कि आपके इलाके में इस चीज़ का मार्जिन है, इसकी ज़्यादा। और हाँ, जो ये हमारे पास एआई के ज़रिए भी और वैसे भी एक पूरा हम रिकॉर्ड मुरतब कर रहे हैं कि किस इलाके में जो है वो कौन सी फसल को कितना लगना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि एक ही दफ़ा बहुत ही गंदम बिल्कुल, फिर एक तरफ गन्ने की तरफ चले जाते हैं, फिर दूसरी तरफ हम बिल्कुल मेज़। तो ये हमें हर एक चीज़ का एक सिस्टमेटिक तरीका बनाना पड़ेगा जो आज तक नहीं हुआ। और यही मैं गुजारिश कर रही हूँ, हम किसान की बेहतरी की बात कर रहे हैं, हम किसान को फ़ायदा पहुँचाने की बात करें। गंदम में शायद उसको वो पैसा नहीं मिल रहा, जब वो लगाएगा ना कॉर्न, और कॉर्न से जितनी हमें जो है उसके ऑर्डर्स अभी हमारे पास मौजूद हैं, आप देखिए उसका फ़ायदा कहाँ से कहाँ चला जाएगा। तो ये सिर्फ एक गंदम की इसको इशू बना के कह देना मर गया किसान, मार दिया आपने, थोड़ा सा अनजस्टिफाइड है। आप लाताल्लुक से होके बैठे हुए हैं। वो गंदम की बातें हो रही हैं और जो दोस्त बेहतर समझते हैं उन्होंने बात कर, जब मैंने अपने इश्यूज रखे हुए हैं जिन पे मुझे बात कर, तो आप कीजिए ना, जो भी बात करना पसंद देखिए मिनिस्टर वहाँ तक बात आ जाए। मिनिस्टर बैठक में है तो आप वो आप टीचर इज एट लार्ज, मिनिस्टर इन द मीटिंग एंड द टीचर्स एट, वो इश्यूज जिन पे मुझे बात करना है वो आप आज शुरू से आप कर रहे हैं, यही कह रहा हूँ। बदल ले मौजूद। COAS ने जो बात कही है उसके बारे में कि पाकिस्तान का शहरी होते हुए वाला ये अप्रिशिएट कि उन्होंने कहा कि हमें यहाँ इन्नी हदूद का पता, उन्हें पता होना भी चाहिए, ना बिल्कुल ठीक है, लेकिन
اس کے بغیر آرمی چیف نہیں بن سکتا. یہ میں آپ سے عرض کیے دوں کہ جی انہوں نے حلف اٹھایا ہے. نہیں بن سکتے تھے. ہاں آرٹیکل 19 میں کچھ باتیں ایسی ہیں جو 85 میں اور 2003 میں ڈالی گئی ہیں, اور ایز اے شہری مجھے اس پہ سخت اعتراض ہے. مجھے بھی ہے. میں 3 تو میں نشاندہی کرتا تو جن چیزوں کی ڈیفینیشن ہی موجود نہیں ہے آئین میں, ان کی پابندی کی مجھ سے توقع نہیں کی جائے. 1 واٹ از نظریہ پاکستان, مجھے بتایا جائے کہ پاکستان میں اس کی آئین میں کہاں پہ اس کی تعریف موجود ہے. 1 ٹھیک. نمبر 2 کہ گلوری آف اسلام, میرے پاس آرٹیکل 20 بھی موجود ہے جو مجھے مذہب کی آزادی دیتا ہے. میرے پاس آرٹیکل 27 بھی موجود ہے جو کہتا ہے کہ میرے ساتھ مذہب کی بنیاد پہ امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا. یہ گلوری آف اسلام از بیانڈ مائی کمپریہنشن. 2 ان سے پوچھنا لکھو. میں ان پنجاب گورنمنٹ سے ہم تو چاہ رہے ہیں ان سے ان سے جو بات کرنا ہے وہ آپ ان سے مجھے پوچھنا یہ ہم اگلا جو سیشن کریں گے میں نے اس لیے آپ سے کہا. اچھا میں معافی چاہتا ہوں. میں میں انفارمیشن کے متعلق میں سوال ہے. اچھا آپ پوچھیں. یہ ویسے بائی دا وے میں ذرا اپنے دوستوں کو بتا دوں کہ یہ جو ٹاپکس ہیں یہ ہم جو اگلی نشست ہوگی اس میں کریں گے. بات کریں گے لیکن ہاں میں اچھا میں ایک چیز وفاقی حکومت نے جو کہ وزارت داخلہ نے تسلیم کر لیا کہ ہم نے ایکس پر پابندی لگائی ہوئی ہے, ٹویٹر ہم نے بند کیا ہوا ہے, لیکن المیہ یہ ہے کہ وزیر اعظم آفس, پریزیڈنٹس آفس, سی ایم آفس, میرا خیال ہے میری بہن عظمہ صاحبہ بھی استعمال کرتی ہوں گی, جس پابندی کو پوری حکومت نہیں مان رہی, آپ اس پابندی کے خلاف پنجاب سے آواز کیوں نہیں اٹھا رہے کہ اس کو ختم کریں؟ اچھا ایک بات ہے مجھے جو کرنی ہے, آپ انفارمیشن منسٹر ہیں. گندم سب سے پہلے 20 فروری کو کٹائی اس کی شروع ہو گئی بدین اور ٹھٹھا میں, ٹھیک ہے. میں وہ جب یہ بات کرتی تو کہتے ہیں آپ صوبائیت لے آئے. نہیں اس کے بعد لیکن ابھی تک وہاں پہ خریداری شروع نہیں ہوئی. لیکن پنجاب کا کے پی کے اندر بھی شروع ہو گئی. زور سارا پنجاب کے اوپر ہے. آپ صحیح طرح سے پنجاب کا کیس کیوں نہیں پلیڈ کرتی؟ نہیں میں یہ سب سے پہلے تو یہ گزارش میں ہی کر چکی ہوں. کچھ دن پہلے تو مجھے کہا گیا کہ میں صوبائیت پھیلا رہی ہوں, ٹھیک ہے جی. مطلب اتنی وہ پرابلم ہے نا, وہ جیسے میں نے بھائی کو کہا کہ میں کہوں کہ فلانا عہدیدار جو ہے ان کا الیکشن لڑکے جو ہے پی ٹی آئی کا وہ عہدیدار ہے تو وہ زخموں پہ نمک ہے. اب میں یہ کہوں کہ یہ فیکچولی کریکٹ ہے کہ 20 فروری سے جو ہے وہ سندھ میں کٹائی شروع ہوئی ہے. میں نے تو یہ پریس کانفرنس میں کہا, میں نے کہا جی اس کا کوئی شور نہیں ہے. جب میں نیشنل پریس کلب گئی پچھلے سنڈے کو, میں نے تب وہاں کہا, میں نے کہا اس کا شور نہیں, سارا جو توپوں کا رخ ہے وہ ہماری طرف ہے. کوئی بات نہیں, ہمیں توپوں کے رخ سے فرق نہیں پڑتا, لیکن یہ فیکچولی کریکٹ ہے کہ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں کیس نہیں پلیٹ کروائی تو میں پچھلے سنڈے کو یہ بات کہہ چکی ہوں. بٹ مجھے دیکھیے ہم ایک فیڈریشن میں رہتے ہیں اور بہت ساری چیزیں نا بہت محتاط ہو کے کہنی پڑتی ہیں آپ کو, بیکاز میرا مقصد جو ہے وہ کسی صوبے کو ٹارگٹ کرنا, کسی اس کو نہیں ہے, لیکن جو چیزیں فیکچولی کریکٹ ہیں وہ کریکٹ ہیں. دوسری بات جو سمرو صاحب کی تھی ٹویٹر والی, دیکھیے میں خود ذاتی طور پہ بھی یہ سمجھتی ہوں کہ جس پابندی کے اوپر امپلیمنٹ نہ ہو سکے اس کو ہونا نہیں چاہیے. اور یہ ہے کہ ہم سب وی پی این لگا کے اس کو استعمال کر رہے ہیں تو اس کے ہونے کا کوئی جواز نہیں ہے. ہیونگ سیڈ دس پرابلم یہ ہے کہ کیا سوشل میڈیا کو شتر بے مہار چھوڑ دینا چاہیے؟ جو کچھ سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے, الزام لگا کے ایک بندہ فارغ ہو کے کار جا کے سو جاتا ہے, اس تو بعد میں ایکسپلینیشن دیتی پھر ہوں, ایکسپلینیشن دے وہ سی ایم نے جو ہے وہ ہیلی کاپٹر سے سفر کریں گی جس کی کوئی مطلب جسٹیفیکیشن نہیں تھی نہ, وہ خبر ہی نہیں تھی. اور ہیلی کاپٹر سے میں سارا دن جو ہے میں سارا دن اور کوئی کام نہیں کیتا. میں وہ بتا رہی ہوں کہ بھائی نہیں, بھائی غلط ہے, بھائی جان غلط ہے, بٹ میرا کام جسٹیفیکیشن. ٹائر بدلے گئے پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ, ہر سال ٹائر بدلے جاتے ہیں بھائی. پچھلی دفعہ پرویز الہی نے 2022 میں ٹائر جو ہے بدلا ہے, اب تو 2 سال بعد ٹائر بدلے گئے. لیکن کیا ہے, ایکسپلینیشن دیتے رہیں. پھر وہ ایک موصوفہ آتی ہیں, ان کو آج کل پتہ نہیں غلط فہمی ہے بڑی, ان کو لگتا ہے شاندانہ صاحبہ, ان کو لگتا ہے کہ وہ بہت امپورٹنٹ کو اسٹار آف دا پاکستانی پالیٹکس ہیں. ہر ایمبیسی بھی انہیں کہہ رہی ہے پی ٹی آئی چھوڑ دو, ہر سفیر بھی ان کے پیچھے پڑا ہے پی ٹی آئی چھوڑ دو. مطلب اور پاکستان میں کوئی کام نہیں ہو رہا سوائے شاندانہ کو کہنے کے کہ پی ٹی آئی چھوڑ دو. جمعہ 8 دن کی وہ پالیٹکس میں آئی, ایک تکا نہیں کھایا انہوں نے. جی تو میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ اس کے اوپر ضروری جو بتانے والی چیز ہے کہ ہم ایک ڈیفیمیشن لا لا رہے ہیں پنجاب کے اندر, اور وہ ڈیفیمیشن لا ٹپیکل ڈیفیمیشن لا نہیں ہے. اس کے اندر پولیس
کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے, پلس کا پلس نہیں ہے اس کے اندر بالکل. ہم نے اس کے اندر ڈائریکٹلی رکھے ہیں جج صاحب, اسپیشل کورٹس بنیں گی. ٹھیک ہے. جو جج صاحب جو ہیں وہ یہ بھی بہانا ہوتا ہے نا کہ مجھے تو نوٹس ہی نہیں ملا, میں تو نوٹس ہی, تو وہ نوٹس ملا کرے گا. اب وہ جس نے اور جس فورم کے اوپر ڈیفیمیشن جو ہے وہ کی ہوگی, اس فورم کے اوپر بھی اس کو جواب دینا پڑے گا. اس کو ایک باقاعدہ ٹائم فریم دے دیا گیا ہے, اس ٹائم فریم کے اندر اس کو جواب دینا ہے. اور اگر وہ جواب نہیں دیتا اس کے خلاف ڈگری باقاعدہ ہر چیز کو ٹائم کے ساتھ ہم نے اس کو وہ کر دیا ہے. اس کے اوپر ایفن بٹ صاحب نہیں ہو سکتے, جج صاحب کی اپنی مرضی بھی نہیں چلے گی. وہ آج بھی آپ کو یاد ہے نا, وہ پتہ نہیں ایک بندہ تھا جس نے 2 ارب کے 20 ارب دینا تھا شہباز صاحب کو, جاوید صادق, آج بھی چل رہا ہے, آج بھی چل رہا ہے وہ کیس. کبھی کسی نے منہ بھی نہیں کیا اس کی طرف کہ بس الزام لگا کے فارغ ہو جائیں. عمران خان صاحب تو نے وہ الزام لگایا تھا نا, تو وہ اب یہ نہیں ہوگا. اب اس کے اوپر ہوگا کیا, سزا ہوگی, اٹیچمنٹ ہوگی, آپ کو فائن دینا پڑے گا. فائن نہیں دیں گے پھر آپ جیل جائیں گے. تو اس کے اندر ایک میکنزم ایسا ڈیولپ کیا ہے کہ بہت جلد وہ کیبنٹ میں آ کے اس کی منظوری ہوگی. ایک بریفنگ دی ہے اے جی صاحب نے کیبنٹ کو, اور مجھے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ ہمیں خود کو بیٹھ کے, آپ سب ماشاءاللہ بڑے نام ہیں میڈیا کے بھی, سوشل میڈیا کے بھی, میں آپ سے بھی گزارش کروں گی کہ برائے مہربانی ہمیں گائیڈ کریں. اس طرح سے شتر بے مہار کوئی سوسائٹی نہیں ہوتی پوری دنیا میں, کہیں کسی ملک کے اندر یہ سوشل میڈیا نہیں ہو رہا جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. امریکہ نے ٹک ٹاک پہ بھی پابندی لگائی, ان کی ایک اسٹیٹ نے, جو, اور یہ دیکھیے ہر اسٹیٹ کا اپنا انٹرسٹ بھی کوئی چیز ہوتی ہے. کل کو میں اسٹیٹ مجھے بہت بری لگتی تھی, آج مجھے جیسے اسٹیٹ بہت اچھی لگتی ہے. کل کو جو ہے وہ میں مجھے جو ہے وہ ایک طرف وہ موصوف جو جیل میں بیٹھے ہیں, ایک طرف ان کو مرنے سے ڈر نہیں لگتا, دوسری طرف وہ حالہ ڈالی ہوئی تھی رضوان پارک, وہ مجھے ایک زہر کا پتہ ہے وہ مجھے دے دیا جائے گا. اس وقت میں نے پوچھا, میں کہا میری گل سنو, انہوں نے کھانا تو بشرا بھی دینی ہونی ہے, تے اے زہر کتوں آئے گا جڑا انہاں نوں کھوایا جائے گا ہے جی. تے پھر انہوں نے پھر وہ چاروں طرف سے فائرنگ, وہ آپ سٹوری دیکھیں, میں آ رہی ہوں نا اس کے اوپر سٹوری دیکھیں, چاروں طرف سے جو ہے فائرنگ ہو رہی تھی. تے فائرنگ کو پتہ نہیں کھڑی ہو رہی تھی, وہ پیناڈول کی گولیاں تھی, کپڑوں میں سے گولیاں نکل کے وہ گولیاں سفر کر رہی تھی. پھر وہ چاروں طرف سے جو گولیاں ہوئیں وہ لت میں بج گئیں. پھر اس کے بعد ہم کو 1.5 مہینہ ہم بیٹھ گئے اس کے اوپر, اپنے ویل چیئر کے اوپر. جیسے ہی رینجر آئی اٹھ کے بھج پہ, جیسے وہ فقیر نہیں, جس کو فقیر نہیں بھجتے, وہ دیکھ کے پولیس والا. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے بالٹی لے لی اوپر, کپڑوں سے بالٹی لے کے گھومتے رہے. وہ پتہ نہیں ڈسٹ بن تھا وہ کیڑی بلا سی جڑی انہوں نے پا کے, پھر وہ چٹے, پھر اس کے بعد وہ نہیں بس ہوئی, اس کے بعد چٹے پردے آ گئے. یار کمال کی قسم, عمران سیریز آپ کو یاد ہے پرانے زمانے میں, وہ آج کل ہوتی ہے عمران سیریز نہیں, آج کل مجھے لگتا ہے اڈیالہ سے چل رہی. تو وہ عمران سیریز ہے ریپارٹ کے بڑے ہوئے نے انہاں دا ہر مسئلہ. آ جائیے وہ کریں گے اس پہ بات. اچھا میری بات سنیں, اڈیالہ والی عمران سیریز چل رہی ہے. مجھے وہ عمران خان کے کپڑوں سے مجھے یاد آ گیا کہ ہم نے آپ کی تعریف ہی نہیں کی, جوتے آپ نے ماشاءاللہ بڑے اچھے پہنے ہوئے ہیں, کپڑے بھی بڑے اچھے ہیں. یہ 800 والا سوٹ ہے بالکل نہیں. یہ بھی آپ خدا کا شکر ادا کریں کہ آپ ایک خاتون ہیں, ورنہ آپ کے جوتے پسند آج رضی صاحب نے مانگا. اور یہ گڑ صاحب کو دینا پڑے گا, اہل سیاست دیں گے تو اہل صحافت بھی دیں گے. اچھا 800 روپے ایک منٹ گل ہے کہ بالکل میرا سوٹ 800 تو نہیں آئے گا. میں کدوں کیا کہ میں 800 روپے کا سوٹ پانی ہے, میں بالکل نہیں کیا, نہیں میں دس نہیں ہے. پھلاں والی قمیض مل دی ہے جی ہر تھان تو, جنی مرضی پھلاں والی قمیض لے لو, جڑی میری سی ایم اج کل پا کے پھر رہی, کدی ڈاٹس پا کے پھر رہی ہوندی ہے, کدی وہ پھلاں والی قمیض پا کے پھر رہی ہوندی ہے سفید شلوار دے نال, اور جڑا دوپٹہ ہر رنگ دا انہاں کو ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں نے یہ ایک عید شو تھا جس کے اوپر ایک لائٹ گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میڈم کا سٹائل, میں کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سٹائل صرف قیمتی کپڑوں سے نہیں آتا, آپ سادہ کم قیمت کپڑوں کے ساتھ بھی اچھے لگ سکتے ہیں. اور فل جو سوٹ ہوتے ہیں نا آج کل ہمارے خواتین کے, میں نے کل پرسوں 1200 روپے کا فل سوٹ پہنا ہوا تھا, قمیض دے نال شلوار بھی وہی لے لیتے ہو 400 روپے دی, وہ بھی پے گی, تو 1200 روپے کا جوڑا میں پایا اسی کارچ. تو یہ بات یہ ہے کہ ایک پروپیگنڈا کرنا ہے. اب وہ پرانی بھی ان کی جو ہے نا, وہ پرانی جو الیکشن سے بھی پہلے کی کوئی تصویر ہے وہ نکال کے اس کپڑے اس کی اتنی قیمت ہے. ایک تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے, انہوں نے کم لایا میں ہے جی, کم پہلے بیٹھے سن, دیکھو نا وہ بھی فتنہ بھی اندر جیل چ, تو کم کوئی نہیں سی. میں کہا کم شم کرو, جُتی پتہ کرو کنے دیے, کپڑے کنے دیے, تو کم لایا میں ایکچولی فارغ بیٹھے سن. تو دوسری گل ہے کہ یہ جو ہے نا, میں نے کب کہا کہ وہ صاحب استطاعت خاتون ہیں, وہ جو چاہے پہن سکتی ہیں ان کو. اور
لیکن انہوں نے یہ بات فیکٹ ہے, فیکچولی کریکٹ ہے کہ انہوں نے سی ایم بننے کے بعد اپنے سٹائل میں بہت فرق لائی ہیں. لیکن جب آپ کسی اوکیزن پہ جا رہے ہیں, جیسے وہ ایسٹر پہ گئی تھی, ایسٹر ایک عید ہے نا, عید کے اوپر وہ سلکی جوڑا پہن کے گئی, ادروائز روٹین میں وہ لان کے کپڑے پہن رہی. پتہ نہیں مجھے یہ کہنا چاہیے کہ نہیں, لیکن لٹرلی بلیو کریں کہ کئی دفعہ میرے کپڑے ان سے قیمتی ہوتے ہیں, تو مجھے نا مطلب امبیرسمنٹ ہوتی ہے کہ یار میری سی ایم نے کی پایا, میں کی پا کے بیٹھی. تو یہ ہمیں اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ پھولوں والے سادی قمیضیں پہن رہی ہے, وہ سادے کپڑے پہن رہی ہیں, ان کا لائف اسٹائل ان کو اجازت دیتا ہے, وہ ہزاروں روپے کا بھی جوڑا پہن سکتی ہیں, بٹ اگر وہ اپنے لائف اسٹائل میں چینج لائی ہیں تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. انہوں نے وردی پہنتے بھی اعتراض ہے, ہوں وردی پا کے سونا لگن تے بھی اعتراض ہے, تو پھر مطلب ہوتا تو میرے کو علاج کوئی نہیں نا. تو لگے رہو مطلب میری سی ایم دی پبلسٹی گڈ, آئی لائک اٹ. اچھا عظمہ, ہم نے دیکھا ہے کہ چیف منسٹر صاحبہ کی گریپ کافی ہے چیزوں پہ, اداروں پہ بھی, جو انہوں نے صفائی مہم کا جو اچھی بات ہوگی اس کو اپریشیٹ. دیکھیں اگر وہ منافقت بھی ہوگی اور کنجوسی بھی ہوگی, وہ نہیں ہونا چاہیے, دونوں نہیں چیز ہونی چاہیے. میں نے دیکھا کہ یونین کونسل تک, میں خوشاب کے ایک پسماندہ علاقے میں رہتا ہوں, میرے علاقے میں بھی وہ صفائی کرنے والے آئے ہوئے تھے, یہ اچھی چیز ہے. یہ بتائیں کہ جو ادارے ہیں ہمارے, خاص کر پولیس ہے اور بہت سے, ان کی ریفارمز کے حوالے سے کیا پالیسی ہے پنجاب گورنمنٹ کی, کیونکہ بہت ضرورت ہے ہمارے اداروں میں ریفارمز کی اور اصلاحات کی. اب یہ بھی بات پتہ نہیں مجھے کہنی چاہیے کہ نہیں, کدھر اس بیٹھک تو بعد میری لین حاضری نہ ہو جائے. جس دن ہم چون گئے تھے, جس دن چیف منسٹر صاحبہ نے وردی پہنی ہوئی تھی, اس دن ہماری اس چون کی تقریب کے بعد ایک میٹنگ ہوئی کمیٹی روم میں, اور اس کے اوپر وہ جیسے آپ لے کے آتے ہیں ہمیں یہ فلانے, جو مجھے پہلے تو تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے کہ جو ہمیں بریفنگ دیکھنے کو ملی. جب آپ گورنمنٹ میں آتے ہیں نا تو آپ کو صحیح پتہ لگتا ہے کہ بھائی فیکٹ آف دا میٹر کیا ہے. جو اسلحہ ہمارے خلاف لوگ استعمال کر رہے ہیں, دور نہیں, وہ کچے کے اس کے اندر جو اسلحہ پکڑا جا رہا ہے, آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس کی وہ کتنا ایڈوانس اسلحہ ہے, وہ کتنا قیمتی اسلحہ ہے. ہم نے اب پولیس کے لیے وہ نائٹ ڈرونز اور وہ چیزیں جو ہیں وہ ہم نے لی ہیں, ان کے پاس وہ پہلے سے موجود ہیں. جب ہمارے 2 پولیس والوں کو یہاں برین میں انہوں نے گولی ماری, وہ ہم نے فوٹیج دیکھا نہیں جاتا. جب اس کے بعد جو ہے وہ پولیس نے یہ کہا کہ جی ہمیں یہ چیزیں چاہیے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اتنے. سو کہنے کا مقصد یہ کہ انہوں نے ایک فل فلیج اربوں روپے کا انہوں نے چیزیں مانگی, ہمیں یہ بھی چاہیے, ہمیں یہ بھی چاہیے, ہمیں یہ اسلحہ بھی چاہیے, ہمیں فلانی چیز بھی چاہیے. پھر جو انہوں نے جو کام کیا ہے, دیکھیے ہر ادارہ ہر وقت اچھا کام نہیں کر رہا, اور ہر ادارہ ہر وقت برا کام بھی نہیں کر رہا. جو ان کے کریڈٹ پہ چیزیں ہیں سی ٹی ڈی کے, اور اس کے بہت بڑے انسیڈنٹس انہوں نے ہونے سے روکے ہیں, یہ بھی ہمارے پاس وہ فیکٹس موجود ہیں. جو لوگ انہوں نے پکڑے ہیں, کس طرح سے پکڑے ہیں, کیا ان کا میکنزم ہے, میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتی بیکاز وہ ضروری نہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سی ایم نے اس کے بعد کیا کہا, انہوں نے کہا مجھے جو کہہ رہے ہیں میں آپ کو دوں گی, جتنے ارب کہتے ہیں میں آپ کو دوں گی, لیکن اس کے بعد میں پکڑ کروں گی, میں بالکل نہیں بخشوں گی, میں بالکل نہیں سنوں گی کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں تھے. میرا کام ہے آپ کو ریسورسز دینا, اس کے بعد پرفارم کرنا آپ کی ذمہ داری ہے, اور ہمارے چیلنجز بہت بڑے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ پھر ایک صوبائیت کی بات پتہ نہیں نکل آتی ہے, بٹ یہ ہے کہ کچے کے علاقے میں باہر سے لوگ آ رہے ہیں نا دوسری جگہوں سے, اب میں نام نہیں لے رہی, بہت اور ہماری پاکٹس ہیں وہاں پر, اور جگہوں سے لوگ آ رہے ہیں جن کو پکڑا بھی جا رہا ہے, جو ہمیں پتہ بھی ہیں. اور بات یہ ہے کہ جو یہ سیکیورٹی ہے نا, یہ ہم کوئی باؤنڈریز نہیں ہے, ہم نے کوئی بیریکیڈس نہیں لگائے ہوئے, ہم نے کوئی خاردار تارے لگا کے علیحدہ انتظامی یونٹس ہیں جو علیحدہ وہ ہیں, بٹ ہیں تو ہم ایک ہی ملک میں نا. ہمیں جو آمد و رفت ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی ہمیں سب کو مل کے سیکیورٹی کے حوالے سے کام کرنا پڑے گا. سو بہت سارا کام اچھا ہو رہا ہے, بٹ بہت سارا اچھا, اور سی ایم کی اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہے. اچھا ایک منٹ, میرے بڑی ضروری گل آئی, پولیس دی گل ہو رہی سی یار, مینوں بھی تھوڑا جہا موقع دے دیو, منسٹر روز نہیں ملتے. ہاں نہیں, ہاں تو مینوں بھی گل نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ بہاول نگر والوں کا پتہ نہیں کیتا, پھر جا کے پولیس والوں کا نہیں پتہ کیتا, بالکل پتہ کیتا. اتنے تن پتہ ہے کمیٹی بھی بن گئی سی, اور اتنے دونوں سائڈس تو جڑا ہے وہ زیادتی ہوئی سی. اور اس نو دیکھو گل ہے کہ فریق اے بھی ہمارا, فریق بی بھی ہمارا, ملک بھی ہمارا, ایشوز بھی ہمارے. سو اس کو بجائے اس کے کہ فیول کی طرح استعمال کیا جائے, اس کے اوپر سیاست کی جائے. اس کے اوپر آپ نے دیکھا نا اس ملک میں تو جب وہ سانحہ لسبیلا ہوا تھا, جس کے ادھر کور کمانڈر صاحب جو ہے کریش ہو گیا تھا, اس کو بھی تماشا بنا دیا تھا. اس کے اوپر
سو یہ نہیں ہو سکتا. اور پھر جب آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں ایک رسپانسبلٹی ہے, جو فریق اے ہے وہ بھی میرا ہے, وہ فریق بی ہے وہ بھی میرا ہے, تو دونوں اگر دونوں کے بیچ میں کوئی پرابلم ہے تو اس کو میوچلی ایک امپورٹنٹ چیز ہے, میں ایک نہیں پولیس کے متعلق ہے, پولیس کے متعلق ہے, پھر دوسرا ٹاپک ہو جائے گا. لاہور میں ٹارگٹ کلنگ ہوئی 3 پولیس اہلکاروں کی, 3 تو شہید ہو گئے نا, تو 4 کی ہوئی. اس میں بندہ پکڑا گیا جو انفارمیشن, جی میں ایگزیکٹلی میں وہ نہیں, کافی ٹائم ہو گیا تھا لیکن پکڑا گیا 12, اچھی چیز ہے. لیکن اس میں جو انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ فٹ پرنٹ ہیں TTP کے. آپ بطور انفارمیشن منسٹر آپ اس چیز کو کرتی ہیں؟ میں اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کہ ہیں, اور اس لیے جب آپ نے بات شروع کی تو میں نے آپ کو کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ وہ کہاں سے آئے تھے. اچھا پھر وہ یہ ہمیں معلوم ہے, یہ ٹریس کر لیا ہے ہماری ایجنسیز نے کہ وہ کہاں سے چلا تھا, ہمارے ملک کے کون سے حصے سے وہ یہاں تک پہنچا ہے. تو وہ بہت ساری چیزیں ہیں جو میں ٹریننگ تو پڑوسی ملک سے لی نا اس نے. جی جی جی. اچھا اس میں دیکھیے گزشتہ دنوں میں ایک ہاسپٹل میں گیا تو میرے اوپر انکشاف ہوا کہ 3 سال 7 ماہ 21 دن جو دوائیاں بند تھیں ایمرجنسی کے اندر وہ دوبارہ بحال ہو گئی ہیں. مجھے میری انفارمیشن منسٹر نے نہیں بتایا. ایک بات میں ٹھیک ہے. دوسرا, پنجاب کے اندر اس وقت چلڈرن ہاسپٹل پہ مجھے صوبے کے بڑے ذمہ دار شخص نے بریفنگ دی اور انہوں نے ڈیٹا بتایا کہ مور دین 30% بچے جو پیشنٹ ہیں وہ KP سے آ رہے ہیں. باقی صوبوں سے بھی آ رہے ہیں, افغانستان سے بھی آ رہے ہیں, لیکن KP کے صرف انہوں نے کہا. اب مسئلہ یہ ہے کہ کارڈ وہ وہاں پہ سوائپ کر دیتے ہیں اور فراڈ بھی وہیں پہ ہو جاتا ہے, اس کے پیسے بھی وصول ہو جاتے ہیں. مفت علاج کے لیے وہ یہاں پہ آ جاتے ہیں. میرے بچوں کو جگہ نہیں ملتی جو میرے شہر لاہور کے یا اس صوبے کے بچے ہیں, وہ آ کے اس کی فیسلٹی مفت میں انجوائے کر کے چلے جاتے ہیں. آپ اس کے لیے آنسریبل ہیں. میرے اپنا 40% کے قریب پیشنٹ جو ہیں وہ جو PIC پنڈی ہے اس میں KP سے آ کے علاج ہو رہے. ہونا چاہیے ان کا کارڈ بھی یہاں پہ سوائپ کرے نا. کارڈ ان کا پیچھے کرک کے اندر سوائپ ہو چکا ہوتا ہے, اس میں سے ایک بچے کے 18 ہرنیے کے آپریشن ہو چکے ہوتے ہیں, اس کے اگینسٹ پیسے ڈرا ہو چکے ہوتے ہیں. اس بیٹھک تو بعد رضی دادا اور میری خیر نہیں. اچھا اسی دیکھو نا KP کے بارے یہ گلاں کر چھڑیاں ان بچاں کی کیویں سی اللہ تعالیٰ کرے. ایک تو رضی دادا پکڑے گئے کہ رضی دادا کو خبریں پتہ ہی نہیں ہوتی نا. اب میری چیف منسٹر خود پہلی تقریر میں اناؤنس کر چکی ہے, اور جس دن انہوں نے اسمبلی میں تقریر کی تھی چیف منسٹر بننے کے بعد, انہوں نے اس دن اناؤنس کیا آج شام سے تمہارے سارے اسپتالوں کے اندر فری ادویات شروع کر دی گئیں. تو رضی دادا مطلب میں تن نہیں دسیا, تمہیں آپ ہی پتہ نہیں لگا, میرے CM کے منہ نے تمہیں پتہ لگا, مطلب میری CM تہاڈا نام لے رہی ہے تسی مطلب تمہیں پتہ نہیں لگتا. اچھا دوسری گل ہے کہ جو ہے چلڈرن ہاسپٹل کے بعد پرابلم یہ ہے کہ انسانیت کی وجہ سے آپ بچے سانجھے ہوتے ہیں. اب کوئی بھی بچہ ایک کریٹیکل حالت میں چلڈرن ہاسپٹل آتا ہے, پورے پاکستان میں ایک ہی چلڈرن ہاسپٹل ہے. یہ میں آپ کو خوشخبری ضرور بتا دوں, یہ بھی آپ کو میں ہی بتا رہی ہوں, انفارمیشن منسٹر بتا رہی ہے کہ ہم چلڈرن ہاسپٹل کا جو ہے وہ 2nd فیز انشاءاللہ تعالیٰ بنانے جا رہے ہیں. پہلے بھی چلڈرن ہاسپٹل پہلے میاں نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا, شہباز صاحب نے اس کو اسٹیٹ آف دا آرٹ بنایا, اور اب پھر سے مسلم لیگ نون جو ہے چلڈرن ہاسپٹل کا نیا بلاک جو ہے وہ بنانے جا رہی ہے وہیں پہ ہمارے پاس, وہیں پہ اسی ویسینٹی میں ہمارے پاس نہیں یہ والا یہ اسپیس نہیں وہ یہ اس طرح کا چلڈرن ہاسپٹل نہیں ہے جو وہ ایگزیکٹلی. تو یہ چلڈرن ہاسپٹل اسپیسیفکلی وہ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اس کے بعد چیف منسٹر صاحبہ نے اسی دن یہ حکم کیا, یہ تو خیر ہم MOU سائن ہوا ہے, ایک آرگنائزیشن جو ہے وہ ہمیں یہ بنا کے دے رہی ہے یہ والا بلاک, اور چیف منسٹر صاحبہ نے اپنے جو ہے وہ ریسورسز سے یہ حکم دیا ہے کہ ہمیں کم از کم 3 اور چلڈرن ہاسپٹل جو ہے وہ بنانے ہیں مختلف صوبے کے اندر, اور اس کے اوپر کام جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. سو اس لیے لیکن یہ ہے کہ بچوں کو جو بچہ تکلیف سے آ رہا ہے, یہ آپ کی بات ہے درست ایسے کہ ہمیں وہاں پتہ چلا کہ اتنا جو ہے وہ بیک لیگ ہے, پیچھے ہزاروں میں جو ہے آپریشن سپینڈنگ پڑے ہیں, ہزاروں کی جو ہے وہ بہت سارے بچے جو ہیں جن کو ہم کیٹر نہیں کر پا رہے ہیں بیکاز رش بہت ہے. لیکن اب یہ KPK کے بچے بھی ہمارے بچے ہیں, کیا کریں, اب اس کو واپس نہیں بھیجا جا سکتا. پنجاب میں ہیلتھ کارڈ کا اسکینڈل ہے, اس کو آپ انویسٹیگیٹ کریں. جی وہ ہو گیا جی, اس کے اوپر بالکل چیف منسٹر صاحبہ نے, اگر آپ کو یاد ہو کل جو انہوں نے موبائل ہیلتھ یونٹس کا جو افتتاح کیا تھا, ہاں اس پہ بھی آپ نے پوچھا ہی نہیں مجھے, مطلب وہ ایڈی وڈی فلاسفی کاٹ کے لیے آندی PTI نے, وہ جی ہمارا پروجیکٹ ہے,
اچھا پھر نال تصویر کی دلا رہے نے شہباز شریف دی وہ مطلب عقل دے اننے ہو میں پروجیکٹ وہ شہباز شریف کا تھا دتا بزدار نو انہیں بیڑا گرک کر کے انہوں کنڈم کر کے پھینک دیا. شہباز صاحب نے بھی 11 موبائل ہیلتھ یونٹس جو ہیں وہ شروع کیے تھے. ہم نے جو ہے میری چیف منسٹر نے 32 جو ہے ہیلتھ یونٹس ان کا افتتاح کیا ہے جس میں بڑے اور چھوٹے دونوں ہیلتھ یونٹس جو ہیں وہ شامل ہیں. اور یہ جو ہیلتھ یونٹس جو ہیں یہ اس کے اندر یہ خالی مطلب ڈبہ نہیں ہے, اس کے اندر ایکس رے, اس کے اندر جو ہے وہ آپ کی سی جی الٹرا ساؤنڈ ایون جو ہے ہر طرح کی لیب وہاں موجود ہے. اور جب وہ افتتاح کرنے کے لیے تشریف لے کے گئیں بھاولپور کے جب ہم اس میں گئے لائنیں لگی ہوئی تھیں, لوگ اتنے ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس سرکاری اسپتالوں میں دھکے کھانے پڑتے ہیں ایکس رے کرانے کے لیے, دھکے کھانے پڑتے ہیں آپ کو جو ہے وہ ای سی جی کرانے کے لیے, وہ آپ کو آپ کے گھر کے باہر مطلب محلے میں کھڑا ہے آپ کا اور وہ آپ کو یہ فیسلٹی دے گا. تو یہ پروجیکٹ کل بھی جو ہے نون لیگ کا تھا, یہ پروجیکٹ آج بھی نون لیگ کا ہے, کل بھی نون لیگ نے بڑھایا تھا, آج بھی مریم نواز شریف بڑھایا. آخری سوال کے بارے میں بھی کچھ بتانا ہے آپ نے اس پہ ابھی آپ نے بالٹی والی سرکار کا ذکر کیا, وہ آپ کی مہمان ہے, سرکار ہوگی آپ کی. نہیں میں وہ ان کی سرکار ہے جن کے لیے ہے, ہم نے انہیں کو ایڈریس کیا جا رہا ہے. ان پہ پنجاب حکومت کتنا خرچ کر رہی ہے سیکورٹی کی مد میں. کچھ چیزیں جو انفارمیشن کی بیس پہ ہم دوست اپنے ویلاگز میں شیئر کرتے ہیں, لیکن چونکہ آپ پنجاب حکومت کی نمائندگی کر رہی ہیں, آپ آفیشلی بتائیں کہ کتنا اس پہ پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے. اور دوسرا جناب علی امین گنڈا پور صاحب, کچھ لوگ ان کو گنڈا پور کہتے ہیں, وہ دھمکیاں دے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ہم جائیں گے اور اڈیالہ پہ حملہ کریں گے اور وہاں سے وہ اپنی سرکار کو لے کے چلے جائیں گے. آپ نے تیاری کی ہے ان کو روکنے کی یا کہ پھر ہتھیار کھڑے ہو جائیں گے؟ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ یہ مارکا رہی وہ پہلے بھی فرما چکے ہیں. پرویز کھٹک صاحب جو ہے نا وہ بھی وفاق پہ بغاوت کرنے آئے تھے, ایسا انقلاب پیک کر کے بھیجا سی نا. اور عید کی بھی کوئی گل نہیں, رانا ثناء اللہ پہنچ گئے تے عید کی بھی مطلب وہ ٹھیک ہے بیچارہ اپنے نمبر ٹانگ رہا ہے اس کے اڈیالے والے کے لیے, وہ دھمکیاں دب گئے اور ہے نہیں نا کچھ بتانے کو. مجھے یہ بتایا جب بھی کے پی کے کا چیف منسٹر آیا ہے دھمکی بدتمیزی گالی کے علاوہ اس نے کبھی آ کے بتایا ہو میں کے پی کے لیے یہ کام کر رہا ہوں, کے پی کے عوام کے لیے یہ آ رہا ہے, کے پی کے عوام کے لیے نا. تو وہ انقلاب دا چھوک اگر چڑھیا انشاءاللہ تعالیٰ بڑا اچھا پیک کر کے بھیجیں گے انقلاب, مطلب ریسٹ شو. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جڑو سادہ زندگی گزارتے ہیں جنہوں اللہ میاں سب کچھ دے بیٹھا ہے جی, جن کی قمیض میں موریاں ہوتی ہیں, ویسے پاندے پولو سن آپ پتا ہے مطلب ایڈا وڈا پولو جی ٹی شرٹاں میں کدی آہو دی بیٹھا تے او میں سوچدی اللہ دے بیٹھا ہے تے مطلب تینوں ہرس کا دی سی پھر 190 ملین پاؤنڈ تے میں دے بیٹھا ہے, انج لگدا ہے کہ جی میں سارا کچھ جو سی نے دے دیتا ہے او دے کول کچھ نہیں. ایگزیکٹلی. تو او اور 26 لاکھ روپیہ جی پڑتے ہیں ہمیں, وہ پڑتے ہیں جی 26 لاکھ, ہاں جی. اور اس کے اندر آپ کو پتا ہے پڑے ہوئے مٹن بھی ہوتے ہیں, تو اس کے اندر دیسی گھیو, ڈالڈا ڈولڈا کے اندر نہیں کھانا کھاتے, دیسی گھیو کے اندر. یہ سہولت باقی قیدیوں کے لیے بھی ہے, دیسی ککڑ اور سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا, ہو نہیں سکتا. بات یہ ہے کہ عمران خان کو جمعہ 8 دن ہوئے تھے اٹک جیل میں گئے ہوئے, سیشن جج صاحب اینڈ پجے گئے جا کر چیک کیمرہ لگا. وہ مریم نواز جو ہے وہ سال سے زیادہ وہ رہی جیل کے اندر, اس کے بھی سل کے اوپر کیمرہ لگا ہوا تھا, وہ عورت تھی, وہ ایل شیپ کے باتھ روم میں جو ہے وہ گزارا کرتی تھی. اس کو تو اٹیچ بات 24 گھنٹے کے اندر کموڈ کا ساتھ مطلب پوری چیزوں کے ساتھ لوازمات کے ساتھ ان کو بنا کے دیا گیا تھا. تو مقدر کی بات ہے بھائی, وہ لاڈلے ان کے مقدر بہت سونے ہیں, اللہ میاں نے. اگر وہ جا کے وزٹ کر رہے ہیں ان کے لیے جن جج مس کنڈکٹ مرتکب ہو رہے ہیں نا انہیں مطلب اس تو بعد بچنا کوئی نہیں جائے گا. چلو سر جی سر. ایک بہت ہی نازک سینسٹیو ایشو ہے جس پہ میں بہت احتیاط سے بات کرنا چاہوں گا. سوشیالوجی میں, کرمنالوجی میں اور ریونیو میں ایک رشتہ ہوتا ہے. جب سے آپ کی گورنمنٹ آئی ہے صرف پنجاب کے اندر, نہ بلوچستان میں, نہ کے پی میں, نہ سندھ میں, ایک خاص معاملے پہ کوئی صاحب ہیں بروکریٹ, ان کی کوئی ذاتی ہو سکتی ہے پرسویشن, بٹ گورنمنٹ از سفرنگ ہیوجلی ان ٹرمز آف ریونیو اینڈ پیپل آر سفرنگ, اینڈ دیر از اے پاسبلٹی جس طرح سے اموات حیدرآباد وغیرہ میں ہوتی ہیں اس طرح سے شاید پنجاب میں بھی شروع ہو جائیں. تو پھر اس کے لیے میں نے اس لیے عرض کی کہ میں اسپیسیفائی نہیں کر سکتا
लेकिन मैं आपसे बाद में पूछ लूंगी, मैं आपसे डिटेल्स ले लूंगी बाद में, ये मामला हुआ है। क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि किस पर्सपेक्टिव में बात हो रही है, तो मैं आपसे डिटेल ले लूंगी और इसको देख लेंगे। आखिरी सवाल करें। हाँ सवाल देखिए, ऑफिशियल क्या इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर ने मैं बताया ਨਹੀਂ कि ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਨਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ हुकूमत, ठीक है ना, ये पंजाब हुकूमत। अच्छा, हम बेटियों के बारे में जितने सेंसिटिव होते हैं ना, पंजाब हुकूमत का अगर कोई सोशल मीडिया है, PMLN का अगर कोई सोशल मीडिया है, वो उतना सेंसिटिव नहीं है। मतलब अपनी ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਆਪ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇੱਕ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਅਗਰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। हाँ ਇਹ ਮਤਲਬ ਹੈ ਸਾਨ ਚਾੜ ਦੇ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਤੇ ਉਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨ ਚਾੜੇ ਨੇ ਮਿਲਤੇ ਬੈ ਕੇ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ये आपकी ड्यूटी है, फर्ज है। एग्जैक्टली। दूसरी बात यह है कि सोशल मीडिया जो है, मुझे पहले बंदे आप मिले हैं रज़ी भाई, जिन्होंने मुझे कहा है कि अब इतना बड़ा रिमार्केबल चेंज है हमारे डिजिटल, हमारे बच्चे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं डिजिटल के हवाले से। हमने बहुत सिस्टमेटिक काम करना शुरू कर दिया, और हमारी जो डिजिटल मीडिया विंग है इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट का भी, ज़रा तुसी अंदाज़ा लाओ, 23 सैंक्शन पोस्ट हैं जिसमें से 19 खाली हैं। तुसी अंदाज़ा लाओ मैं किहो जी इन्फॉर्मेशन मतलब चला रही हैं। सो उसके हमने नए रूल्स भी बना दिए। ना दसो बहुत उम्मीदवार था बने। नहीं, उम्मीदवार बिल्कुल सामने आए, लेकिन एक बात मैं अपने कुछ बच्चों के साथ भी बैठ के कह रही थी कि मैं इस बात पे बहुत कन्विंस्ड हूँ, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में फिल इन द ब्लैंक्स नहीं चल सकता, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में पर्ची नहीं चल सकती, वो मैं नहीं चलाऊंगी। कॉम्पिटेंट लोगों को जो है वो मैं उसके ऊपर करूंगी। मैंने नए रूल्स जो है हमने ड्राफ्ट कर लिए, इंशाल्लाह बहुत जल्द वो अप्रूव हो जाएंगे। जो एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी जो है वो उसके साथ हमारे हैं, जिसमें डिजिटल भी शामिल होगा, जिसके अंदर बाकी और बहुत कॉम्पोनेंट्स, कोई और कॉम्पोनेंट रह नहीं जाएगा जिसको कैटर ना किया जाए। और दूसरी बात ये कि डिजिटल मीडिया विंग जो है इसको एक्सपेंड कर रही हूँ। जो 23 सैंक्शन पोस्ट थी उसको मैं 38 पे ले जा रही हूँ, और उसके साथ 6 और पोस्ट हैं वो भी ऐड होंगी। तो ये एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल जो है वो इंशाल्लाह डिजिटल मीडिया का। बट ये प्रॉब्लम है कि वो एक फाइल उधर गई है तो उतो 4 दिन लग गए, फिर मैंने टेलीफोन, हाँ जी मेरी फाइल कितने, वो बस आ रही मैडम, फिर वो वापस मैं तुसी बिलीव करो कि कल मैं एक मीटिंग किया, जो मैं वो जो पैसे नहीं मांग रही आजकल, जो मंगता प्रोग्राम है मेरा, उसमें सारे डिपार्टमेंट्स बैठे थे। मैं क्या भाई मैनू गल दसो कि मैनू हुण या ते मैनू कोई सच्ची मुच्ची दस दिओ कि जो फैल नू को पैसे मतलब लाने ने पईए ते या मेरे को पईए लवाने ने कि नहीं लवाने। लवा तुसीं सकना नहीं क्योंकि मैं देने नहीं तुहानू पईए, मैं ओह जी उत्ते बिलीव नहीं कर। ते बेहतर आज तुहाडे वास्ते कि बगैर पईयां तो फाइल लगे तोड़ दिओ, वरना काम खराब हो जाएगा। तो वो मतलब वो करते करते मुझे 2 महीने लग गए, जिसमें यूजुअली मतलब अफसोस की बात यह है कि इस काम में 8-10 दिन से ज़्यादा नहीं लगने चाहिए थे, बट 2 महीने लग गए। अभी अल्लाह करे अगली कैबिनेट में ये मैं करा पाऊँ तो बहुत बड़ी बात होगी मेरे लिए तो कम से कम। मैं गवाह हूं, कल अज़मा एक मिनिस्टर से कह रही थी कि डरे उस वक्त से जिस दिन मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बन जाऊं। इमरान खान क्लेम करते हैं कि जो मटन खाते हैं, मुर्गे खाते हैं, वो अपने जाती पैसे से खाते हैं, आपके लिए सरकार का पैसा लगता है। जरा इसको नहीं, बहुत सारे उनकी फरमाइशें जो है ना वो एट द स्पॉट भी कैटर की जाती हैं। फिर सिक्योरिटी, मतलब आप देखें ना 7 अदद बैरक्स कल्ले, मतलब मिर्जा यार फिरे सुंजियां हो जन गलियां ते मिर्जा यार फिर रहा हुंदा है। अगला जिम कर, मैनू दसो किसी मुल्क दी एग्जाम्पल दस दिओ किसी एक मुलजम ने जिम कदी वो ट्रेडमिल मंगाई होवे तो मतलब दवा दब ट्रेडमिल चल रही है, मुर्गे खा रहे ने, मटन चल रहे ने, मैनू तो कसम कदे इंज लगदा है कि सौरे गए ने, जेल नहीं गए, सौरे गए। मैडम बुशरा बीबी के लिए सेल तैयार कर लिए वहाँ पे? वो कह रहे थे सारी डील हो रही है। अब बेचारे मतलब इसमें इस मिसरे में शायर जो है वो गोडे गोडे एनआरओ मांग रहा है, बट दूसरी तरफ से एनआरओ आने का कोई इम्कान नहीं है फिलहाल। चल, आपका बहुत शुक्रिया और बड़ा अच्छा लगा आप आई और आपने हमारे गोडे जवाब दिया। तो बाकी अगली नशिस्त में हम गुफ्तगू करेंगे वो जो 2-3 इशू आर्मी चीफ का और इमरान खान साहब का आर्टिकल इन पर। तो अभी आप ये मुलाहिज़ा फरमाएं, दूसरी आ रही पीछे पीछे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुशामदीद। पहली नशिस्त में तो हमने जो है वो मेहमान थी वज़ीर इत्तलात तो नशरियात पंजाब जनाब अज़मा बुखारी साहिबा, तो उनके साथ जो गुफ्तगू थी वो सुनी। तो अब वो जो 2 मेजर इश्यूज़ हैं, आर्मी चीफ साहब का खिताब कि उनके मुखातिब कौन थे, किसको वो पैगाम था, और दूसरा जो इमरान खान साहब ने एक आर्टिकल लिखा है उसमें उन्होंने कहा कि अब तो कसर सिर्फ इतनी रह गई है कि बस मुझे कत्ल कर दिया जाए। तो
ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ इमरान खान देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कि इमरान खान साहब ने कितनी मरतबा ये दावा किया है कि वो कत्ल कर दिए जाएंगे, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने हाथ खड़े करते हैं, परेशान है ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਲੱਭ ਲਓ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਭਾਰਾ ਕੰਮ ਹੈ। तो सर ये जो आर्मी चीफ साहब ने जो तकरीर फरमाई है, ये कितों कह रहे हैं? देखिए एक तो उन्होंने कहा हमें आइन का बड़ा अच्छा तरीके से पता है, तो उनको पता हो आईनी हदूद का तो उनको पता होना चाहिए। बात ये है कि पाकिस्तान के इदारों ने प्रोजेक्ट इमरान में सोशल मीडिया को इस रास्ते पे डाला, लोगों को बनाया, माली तौर पे भी, पेशा वराना तौर पे भी। ठीक। और जब उन्होंने, चूँकि इदारे हैं, पॉलिसियाँ होती हैं, जब उन्होंने अपना रास्ता तब्दील किया तो बहुत से लोगों ने वापस जाने से इनकार कर दिया। उनके साथ लोग बात कर रहे हैं। अब उसमें हमारा कुछ मसला है, हम उन लोगों के गैर पेशा वराना हमायत के भी मुखालिफ थे, और 2011 ऑनवर्ड, बल्कि उससे भी पहले हम तो वो जो 1996-95 में तीसरी कुव्वत का नारा उठाने वाले लोग थे, मैं नाम भी ले सकता हूँ उनके, ले ले हसन निसार और हारून रशीद। ठीक, हाँ ठीक है। ये मामूल अख्तर थे तीसरी कुव्वत के, ये सहाफ़ी थे। ये कौन लोग थे कि पाकिस्तान की जेन्युइन जय्यत अवाम की तायद रखने वाली सियासी कुफ्तों को कमज़ोर करने के लिए ये लेके आए थे। इनकी बसीरत है, ये इनकी सहाफ़त थी, ये हारून रशीद और हसन निसार की। इनको कहा जाता था कि इसके लिए जगह, तो जो कहा जाता था ना, तो जो कहने वाले हैं वो फिर अब उसका तावान भी और दे रहे हैं। ठीक। दूसरी बात ये है कि हम तो हैं इस मुल्क के शहरी, और हमसे ज़्यादा इस आइन के बारे में कौन जान सकता है। हमने 27 बरस इस आइन के लिए लड़ाई लड़ी है। हमें 1947 से 1973 तक एक मुतफ़िका फेडरेशन वाला आइन चाहिए था। 56 का आइन की बात करता है मेरा भाई, बहुत इल्म रखता है तारीख़ का, रिजवान रज़ी। पैरिटी का असूल था उसमें, वो गैर दस्तूरी और गैर जमहूरी असूल था। उसमें 6% खा गए थे हम बंगालियों का। और 62 का आइन एक शख्स कहता था कि मैं आपको ये आइन देता हूँ, एक शख्स, और जाते हुए वो आइन कच्छे मार के रिहाना ले गया हरीपुर। 73 का आइन हमसे ज़्यादा किसी को अजीज़ नहीं हो सकता, और हम 73 के आइन को अपने मुल्क की सलामती की ज़मानत समझते हैं। ऐसे ही ठीक है, लेकिन उस मुल्क के आइन के आर्टिकल 19 में अलावा दीगर बहुत से आर्टिकल्स के आमरीतों ने जो उसके साथ खिलवाड़ की है, जो उसमें प्रोविजंस डाली हैं। आर्टिकल 19 इस वक्त ज़ेर बहस है ना, मैंने पहले पिछली दफ़ा में कह दिया था, मैं दोबारा अर्ज़ किए देता हूँ। 1, पाकिस्तान के दस्तूर में नज़रिया पाकिस्तान की कहीं कोई डेफिनेशन मौजूद नहीं है। जिस इस्तिलाह की डेफिनेशन मौजूद नहीं है, मुझे बताया जाए कि मैंने उसकी कहाँ खिलाफ वर्जी की है और किस बुनियाद पे की है। ये सवाल मैं नहीं कर रहा, ये 1975 में हैदराबाद ट्रिब्यूनल में वली खान ने किया था, ट्रिब्यूनल से पूछा था तो मुझे बताया कि मैंने किस चीज़ की खिलाफ वर्जी की है। एक, दूसरी बात, आइन मेरा जो है वो मुझे अकीदे की आज़ादी देता है, और मेरा सिर्फ ये फ़र्ज़ है कि आपका, सुमर भाई का, शकील भाई का जो भी अकीदा है, मैं आपके हक़ के अकीदा का गैर मशरूत एहतराम करूँ, आपकी दिल आज़ारी न करूँ। उसके बाद ग्लोरी ऑफ इस्लाम विच इज़ अ वेरी स्पेसिफिक फेथ, उसे आइन का हिस्सा बनाना मेरे शहरी हकूक़ पे, ये मैं आर्मी चीफ को नहीं कह रहा, जो मैं अब उनको बता रहा हूँ कि आर्टिकल, चूँकि मुझे नहीं पता कि उन्होंने आर्टिकल 19 को जो है वो कितना डाइसेक्ट किया है, हमने तो किया है ना। तीसरी बात यह है कि कौमी सलामती, फ़ौज के बारे में बात, अब वो 2 तरह से होती है जी। एक तो ये है कि मैं अपने मुल्क के फ़ौजी राज, अपने मुल्क के दफाई मुफादात को नुकसान पहुँचा रहा हूँ, मैं ज़िम्मेदार हूँ, मैं उसकी सज़ा भुगतने के लिए तैयार हूँ। लेकिन जब मेरे मुल्क का आइन एक वर्दी वाला उठा के खिड़की से बाहर फेंकता है, मैं उसकी मुखालफत करता हूँ,
77 में हुआ, 99 में हुआ, इस बीच में भी होता रहा, जी, बार बार होता रहा। आइन की तो आड़ में मुझे ये बताया जाए कि जब मैं उसकी मुखालफत करता हूँ तो क्या मैं आर्टिकल 19 की हदूद से बाहर जा रहा हूँ? मैं नहीं जा रहा। नहीं जा रहा। मेरी राय में तो आर्मी चीफ को आइन पे राय देनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि आइन पे राय देने के लिए उन्होंने हल्फ उठा रखा है आइन की पासदारी का। आइन के किस हिस्से, क्योंकि उसमें तरमीम की गुंजाइश मौजूद जी। है, उसमें 239 मौजूद है, हाँ। उस पर किस पे बात करना है, किस पे बात नहीं करना, वो मेरा हक है, क्योंकि मैं टैक्स पेयर की मनी से पैसे, मैं सरकारी मुलाजिम नहीं हूँ। नहीं, ठीक, ठीक आप है, अमेंड भी नहीं कर सकते। मैं अमेंड वो तो, लेकिन मेरे वोट से जो लोग आएंगे वो करेंगे, नहीं नहीं, मैं उनको कह रहा हूँ, वो नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। लेकिन वो कर लेंगे ना। उन्होंने 2 दफ़ा किया है ना, 85 में और 3 एक दफा में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कर लो, वो 21वां, वो गलत था, और वो वक्त जफर अली शाह केस। जफर अली शाह केस, भाई सुमरो और रजी, ये सब दोस्त मेरे से बेहतर जानते हैं। जफर अली शाह केस इस मुल्क के लोगों के खिलाफ एक साजिश थी, क्योंकि सियासी क़यादत का ये फैसला था कि परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ को चैलेंज नहीं करना, ताकि वो डटकता रहे। ये पता है ना जफर अली शाह कौन है? जुल्फ़ी बुखारी का ससुर है। सर, ये साहब इसलिए वहाँ पहुँचे ताकि उसको वैलिडेशन मिले और उसको 3 साल मिले, और ये फ़र्ज़, ये कर्ज रहेगा पाकिस्तान के ज़ात उज़्मा पे कि हमें बताया जाए कि वो हमारे 3 साल कहाँ हैं, वो किस दस्तूर की किस शिक के तहत जो है वो परवेज़ मुशर्रफ को दिए गए थे। मैं दोबारा अर्ज़ करता हूँ, बात असूली तौर पे आर्मी चीफ ने गलत नहीं की, लेकिन जो उनके करने की बात नहीं। ठीक। और जो लोग उन पे तनकीद कर रहे हैं उसके लिए इदारे मौजूद हैं, उनके तक बात जानी चाहिए, वो अदालतें मौजूद हैं। जो लोग तो ये डेफिमेशन, अदालतें आप भी करी जा रही हैं ऑन द फेयर, मसलन मसलन 6 जंजा दा खत, तो उस तो बाद जरा पकड़ा, वो एक अलग बजाय अगर इस पे ना मैं एक बात कह दूं, ये वजाहत उन्होंने भाई- हाथ बढ़ाया था पहले। वजाहत भाई ने ये बात आज पहली मर्तबा नहीं कही, बल्कि आज के दोनों बैठक के एपिसोड के अंदर ये बात उन्होंने कही है कि उनको नहीं पता कि नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ़ क्या है और इस्लाम की ग्लोरी की तारीफ़ क्या है। मेरे ऊपर चूँकि ये कानून लगा है 124A, उसको जब मैंने पढ़ा तो उसके अंदर बहुत वाज़े तौर पे ये बात लिखी हुई है कि जब ग्लोरी ऑफ इस्लाम की बात होगी तो उससे मुराद क्या होगी, जब नज़रिया पाकिस्तान की बात होगी तो उससे मुराद क्या होगी। उस कानून का हिस्सा है। मैंने चूंकि उसको अदालत में भुगता है और भुगत रहा हूँ। आप PPC की बात, हाँ हाँ, ये वो जाहिर है आइन कि की बात। सर आइन की एलेबोरेशन तो फिर आगे कानून में ही होती है ना, तो वो एलेबोरेशन किसी ना किसी वक्त वो की हुई है, ठीक है। और ये PPC मुझे 73 से भी पुराना लगता है, ये इनहेरिट किया है हमने। उस वक्त इंडियन के अंदर जो इंपीरियलिज्म था उसके ऊपर तनकीद करने को शामिल किया गया होगा। हम वो सेडिशन वही, लेकिन उसके अंदर जो अब ग्लोरी ऑफ इस्लाम भी डाला हुआ है ना, और नज़रिया पाकिस्तान भी डाला हुआ है, तो मैं ज़रा थोड़ी सी गुजारिश दस्तबस्ता तो वो ज़रा मुलाहिजा फरमा ली जाए, उसके ऊपर फिर हम बहस करें कि इस कानून के अंदर तरमीम की ज़रूरत है, या ये कानून जो है ये सही है, या ये गासबाना कानून है, ये बुनियादी हकूक़ के साथ करता है, हम उसके ऊपर करें। मेरी ये ख्वाहिश होगी। एक बात। दूसरी बात ये देखिए कि इस चीफ साहब जो हैं वो इस वक्त पूरी कौम को यकीन दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं, हम आपको नहीं छेड़ेंगे, ठीक है। वो आपने खातून का लतीफ़ा तो सुना ही होगा कि जिसने एक साहब जो थे उनको जाते हुए कहा कि आप मुझे छेड़ेंगे, तो उसने कहा कि देखिए सर पे मैंने पट्ठे उठाए हुए हैं, चारा काट के उठाया हुआ है, एक हाथ में मेरे दूध का डोल है, दूसरा हाथ से मैंने पट्ठे पकड़े हुए हैं, ठीक है, तो मैं आपको कैसे छेड़ूंगा। उसने कहा आप ये इस सर पे रखोगे, पट्ठे उठा के नीचे रखोगे और मुझे छेड़ोगे। तो मेरा मतलब है कि अब हम अगर छेड़ोगे वाले के ऊपर आ जाए तो वो अलग बात है। उन्होंने कुछ चौथी या 5वीं मर्तबा
आइन के साथ अपनी कमिटमेंट की बात की है कि हम उसके ऊपर कारबंद रहना चाहते हैं। अगर कोई बंदा कह ही रहा उन्होंने विचों तो यार इस गल में एप्रीशिएट करना चाहिए। मतलब कि सर आखिरी फिक्र क्या ये कहने की उन्हें जरूरत है, उन्होंने हल्फ उठा रखा है। उनके जो सीनियर्स थे और जो मासी में उस अदारे को हेड करते रहे हैं, सीइंग देयर हिस्ट्री एंड बिहेवियर, उन्हें बार बार यकीन दिलाना पड़ रहा है और अच्छा यकीन दिला के गए हैं। उनके प्रीडिसेसर ने ये कहा कि हमने 21 फरवरी 2022 को ये फैसला किया कि हम जो है वो सियासत में मुज़ाकरत नहीं करेंगे। इसका मतलब ये कि उससे पहले हम मुज़ाकरत कर रहे थे ना। आज ही मैं याद कर रहा था और मैं लिख के आया हूँ कि 12 जनवरी 2012 को, जिस दिन ये नईम लोधी साहब जो आजकल सुलह कराते फिर रहे हैं, ये सेक्रेटरी दिफा थे, इन्हें डिसमिस किया था यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने। क्यों किया था? क्योंकि उन्होंने अहमद शुजा पाशा और कियानी साहब का जो जवाब था मेमो गेट स्कैंडल में, वो बग़ैर वजारत दफ़ा की मंजूरी के बराह रास्त अदालत को भेज दिया था जी। मुज़ाकरत होती रही। मैंने जो कहा कि वो इतनी दफ़े हुई है। अच्छा, वो जनवरी 2012 था। उसी बरस 6 दिसंबर को एक दोस्तार वाले को अदालत उज़्मा ने बुलाया था और उन्होंने कहा था कि जी मैं बीमार हूँ, नहीं आ सकता। तो जो बंदा बीमार हो और अदालत में ना आ सकता हो, उसको तरक्की दे के फौज में रखा गया था। तो ये जो हो गया होगा ना फिर। फिर डीजी भी लाता सी ना बाद च। जी हाँ अच्छा जी, जो आप बात कर रहे थे कि वो कहा जाता है, सहाफ़ियों को कहा गया, उन्होंने वो बोल दिया, तो फिर कहने वाले भुगत रहे हैं। आपने लफ्ज़ शायद कुछ और इस्तेमाल किया। मैंने कहा था कि जिन्होंने उनसे कहा था ना कि आप ये कहा करें, वो अब तावान दे रहे हैं। तावान वो नहीं दे रहे। तावान तो मैं और आप दे रहे हैं। तावान हम 25 करोड़ लोग दे रहे हैं। वो किस बात का तावान दे रहे हैं? कोई बाजवा को पूछ सकता है? वो कुरान जेब में रख के और अपनी वालिदा मोहतरमा की और शफात की कस्में खा के बरी हो जाते हैं? कोई फैज़ हमीद को पूछ सकता है? हमारे पुराने हुक्मरान उनके हक़ में बयान हल्फी लिख कर उनकी सफाइयाँ पेश करते हैं अदालतों में जाके। हमारे साबका वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला, वो किस बात का तावान दे रहे हैं? वो तो आज भी उसी तरह चल रहे हैं और ये मुदाखलतें उसी तरह चलती रहेंगी जैसे पिछले 50, 60, 70 सालों में चली है, जब तक उनका एहतसाब नहीं होगा। अगर हम उन्हें जब तक मेरे और आप जैसे सहाफ़ी रोहिदाद खान का ताज़ियत का कॉलम लिखते हुए ये इशारा नहीं देंगे कि 4 जनवरी 1965 का कत्ले आम का जिम्मेदार रोहिदाद खान कमिश्नर कराची था, जब तक वो ये नहीं बताएंगे कि 23 मार्च 1971 को जब ऑपरेशन सर्चलाइट का फैसला हुआ तो सारे गैर मुल्की नुमाइंदे वहाँ से निकाल के पाकिस्तान की पीठ पे छुरा रोहिदाद खान ने घोंपा था, जब तक वो ये नहीं बताएंगे कि सितंबर 1977 से 17 अगस्त 1988 तक पाकिस्तान का सेक्रेटरी दाखिला रोहिदाद खान था। ताज़ियती कलम लिख रहे और आप ये नहीं बता रहे जितने कोड़े लगे उसमें उसका कलम है। पाकिस्तान के आइन की 2 बदरू हैं, एक गुलाम इसहाक खान, एक रोहिदाद खान। इन दोनों ने तबाही फेरी है इस मुल्क के आइन की, और शर्म आती है उन दोस्तों के ऊपर जो उसको बड़ा अजीम और शान किस्म का बंदा इसलिए डिस्प्ले कर रहे हैं कि उसका ताल्लुक आखिरी वक्त तक पीटीआई से था। यस, अच्छा, जिसमें और ये नईम लोधी साहब का ताल्लुक भी पीटीआई से है। जैसे वजाहत साहब अभी 2 नंबर होते हैं, ये वहीं पे पनाह मारते हैं। जैसे भी वजाहत साहब पीटीआई से कोई खास मसला नहीं है, ये रिपब्लिकन में भी होते हैं, ये कन्वेंशन में भी होते हैं, ये आईजीआई में भी होते हैं, ये पीएनए में भी होते हैं। जैसे वजाहत साहब सीधी बात है जी बिल्कुल पीडीएम में भी जैसे वजाहत साहब फरमा रहे थे ना कि ये आर्मी चीफ के कहने की बात नहीं है, ये ज़ाहिर पार्लियामेंट में हमारे नुमाइंदे करेंगे। इसी तरह ये बहुत सी चीज़ें जिसमें रोहिदाद खान का अगर एहतसाब करना है या अगर उस जज का एहतसाब करना है जिन्होंने या उस जुडिशरी का एहतसाब करना है जिन्होंने मुशर्रफ साहब को आइन में तरमीम का इख्तियार दे दिया था, तो ये काम पार्लियामेंट का और सियासतदानों का है। अगर सिर्फ वो सहाफ़ियों पर छोड़ दिया तो फिर नहीं हो सकेगा, दुनिया में कहीं नहीं हो सकता। सहाफ़ी इक़्तिदार, वो साहिबान इक़्तिदार, वो अपना नज़र, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान कर सकते हैं। जिस तरह आर्मी चीफ पर हम जब जिम्मेदारी आयद करते हैं कि उसकी क्या जिम्मेदारी थी, उसने किस चीज़ का हलफ उठाया था, इसी तरह जो हमारा वोट लेकर जब पार्लियामेंट में जाते हैं ये उनका फ़र्ज़ है
جس طرح آرمی چیف اپنے فرض سے روگردانی کرتا ہے، اس طرح جب ان سیاستدانوں کی وجہ سے وہ بچ جاتے ہیں جج اور جنرل جو سازش کر کے ہمارا حق حکمرانی چھینتے ہیں، تو اس کے ذمہ دار وہی سیاستدان ہیں. بھائی نور اللہ جس دن قمر جاوید باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن والا آئین میں وہ ترمیم کی گئی نا، اس آرمی ایکٹ، ایک محترم خاتون قومی اسمبلی کے فلور، آج کل وہ زیر صاحب ہیں یا گھر پہ ہیں، قومی اسمبلی کے فلور پہ وہ جو اشارہ کر رہی تھی نا، وہ ہم اس وقت آل میل بیٹھے ہیں نا، ہم نہیں کر سکتے. میرا صرف پوائنٹ اتنا سا ہے کہ یہ سارے مسائل تبھی حل ہوں گے جب ہم پارلیمنٹ کے فلور پہ ہمارے سیاستدان اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ یہ کسی آرمی چیف نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا، یہ کسی جج نے نہیں کرنا. اور وہ ججز جو یہ کام، یہ جرائم کر چکے ہیں ہمارے خلاف، ہماری قوم کے خلاف، ہمارے عوام کے خلاف، ان کا بھی احتساب کیا جا سکتا ہے. اگر وہ ترامیم کر کے وزیر اعظم بننے یا نہ بننے کا فیصلہ پارلیمنٹ میں ہو سکتا ہے، تو پرانے ججز کا احتساب بھی پارلیمنٹ کے ذریعے کیا جا سکتا ہے. میں کہہ رہا ہوں ہو سکتا ہے، کیوں نہیں؟ پارلیمنٹ کے ثاقب نثار کے بیٹے کو پارلیمنٹ طلب کرتی ہے اور دوبارہ کر لے نا، دوبارہ کر لے، نہیں دوبارہ کر لے، بار بار موقع ملتا ہے، دوبارہ اگلی دفعہ پارلیمنٹ میں آئے پھر کر لیں احتساب اس کا. چلیں میں ذرا الفت مغل صاحب کو سے، الفت مغل صاحب، آرمی چیف صاحب نے جو آپ کو خطاب فرمایا اس کے اوپر آپ کو کوئی اعتراض؟ نہیں، میں کون ہوتا ہوں اعتراض کرتا؟ کیوں؟ تسی پاکستانی ٹیکس پیئر ہو. وہ بتایا تو ہے نا سر نے. دیکھیں میرے خیال میں آرمی چیف صاحب نے اچھی باتیں کی، اور ہر ایک کو پتہ ہے اس کی آئینی حدود کا. مجھے بھی پتہ ہے کہ مجھے ٹریفک سگنل نہیں توڑنا، مجھے کیا کرنا ہے، مجھے کیا نہیں کرنا. میرے خیال میں اس سے اچھا جملہ یہ تھا کہ آج کے بعد ہم آئین توڑیں گے، نہ کسی کو توڑنے دیں گے. میرے خیال میں پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے کہ نہ توڑیں گے نہ کسی کو توڑنے دیں گے. کہنا چاہیے تھا، کہنا چاہیے تھا کہ آج کے بعد. یہ تو آرمی چیف صاحب نے کہا ہے نا کہ ہمیں آئینی حدود کا پتہ ہے. میرے خیال میں نہیں آئین تے میرا خیال ہے 12 اکتوبر نہیں 3 نومبر 2007 آخری باری ٹوٹیا سی. نہیں اس کے بعد بھی بہت دفعے یہ سوری صاحب کیا کر رہے کب نہیں ٹوٹا سر؟ اسمبلی میں کیا ہوا تھا؟ اسمبلی میں کیا ہوا؟ کب نہیں ٹوٹا؟ ایک سیکنڈ، وہ کب وائلیشن تھی. سر ایک سیکنڈ، اسپیکر کی رولنگ لوگوں کو جو آپ کہہ رہے تھے پتہ ہوتا ہے کہ وہ بجلی، وہ سوری ٹریفک سگنل نہیں توڑنا، تو لوگوں کو یہ کیوں نہیں پتہ ہوتا کہ جی ایچ کیو پہ حملہ نہیں کرنا؟ غلط ہے. جس نے کیا اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے. میں کب غلط کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں؟ لیکن میری بات سنیں، ایک تو آپ بات کہیں کہ کب آئین پاکستان کب نہیں ٹوٹا، یہ مجھے وہ دن بتا دیں. یہاں پر 90 دن کے اندر اندر اپنی جو نگراں حکومتیں انہوں نے اپنی مدت پوری کی، کرنی چاہیے تھی. کیا ہوا ہے؟ یہاں 1.5 سال بیٹھے رہے. نگران حکومت ذات خود غیر جمہوری ہے، ری رائٹ کر دیا تھا نا. سر غیر جمہوری اور غیر آئینی میں فرق ہے. بندیال صاحب نے آئین ری رائٹ کر دیا. آپ کے آئینی تو 2010 میں ہوئی نا، 88 سے آنورڈ جو بننے. سر جو آپ کے آئین پاکستان، میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ کب نہیں ٹوٹا. تاریخیں ڈھونڈ رہے کہ کب ٹوٹا کب نہیں ٹوٹا. کب نہیں ٹوٹا بننے کے بعد سے. اس لیے میرے خیال میں اب یہ کہنا بنتا تھا کہ نہ توڑیں گے نہ توڑنے دیں گے، کیونکہ میں جرأت اور قوت طاقت نہیں رکھتا. جن کو اللہ رب العزت نے یہ اختیار دیا ہے، جرأت بڑی ہے نہیں جتنی ہے اتنی میں بات کرنے کی میری طاقت ہے نا. میرے خیال میں جن کے پاس قوت اور طاقت ہے وہ خود بھی پاسداری کریں، دوسروں سے بھی کروائیں. سر آپ دیکھیے گا جب ہم اپنی الحمدللہ 100 سالہ سالگرہ منائیں گے تو ہم دنیا کی بہترین قوم ہوں گے. لیکن آج یہ عہد کرنا ہوگا کہ نہ توڑیں گے نہ توڑنے دیں گے. یہ عہد ہے ہمارا. یہ بہترین تقریر یہ تھی. باقی دیکھیں مجھے بھی اپنے جو میری جو بولنے کی ہے یا میری جو حدود و قیود ہے آزادی اظہار رائے کے نام پر، مجھے بھی بالکل شتر بے مہار نہیں ہو جانا چاہیے. کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے. میری ایک حدود ہونی چاہیے، میں اس کے اندر رہ کر بات کروں جو مجھے آئین میرا حق دیتا ہے. صحیح. سر وجاہت صاحب نے بڑی خوبصورتی سے ایکسپلین کیا ہے اور رضی صاحب نے تو کمال ہی کر دیا ہے. لیکن سوال جو تھا کہ آخر یہ خطاب کیوں کیا گیا. صحیح. تو موجودہ سینیریو کو ذرا دیکھیں کہ اس وقت چل کیا رہا ہے. 6 ججز کا خط، بلیم کس پہ آ رہا ہے؟ فوج پہ، ایجنسیز پہ. اس کے علاوہ جناب خان صاحب روزانہ جیل سے بیٹھ کے کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے قتل کی سازشیں کی جا رہی ہیں. الزام کسے دیا جا رہا ہے؟ آرمی چیف کو، DGISI کو، ٹھیک ہے، DGC کو. جب آپ بلیم جن پہ دے رہے ہیں تو پھر اگر انہوں نے وضاحت کر دی تو
تو اس پہ اتنی تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ کیوں ہو رہی میں ہاں جی سر میں بدتمیز بریگیڈ کی بات کر رہا ہوں. اچھا وہ ٹرولنگ کرنے والے جو ہیں, اچھا ٹھیک ہے نا, ان کو آج ان کو خیال آ رہا ہے کہ جناب آرمی چیف کا کیا کام ہے کہ وہ جناب یہ سیاسی خطاب کریں یا وہ یہ بتائیں کہ یہ آئینی ہے کہ آرمی چیف کا کیا کام ہے کہ آپ سے مذاکرات کرے. آپ یہ جو سر وہی, ہاں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں میں 20 دفعہ کہتے ہیں ہم صرف آرمی چیف سے بات کریں گے. یہی میں گزارش کرنے چاہ رہا ہوں کہ جب آپ ان پہ بلیم پھینکیں گے. اور ابھی 6 ججز کے معاملے پہ حالیہ جو سپریم کورٹ کی ہیئرنگ ہوئی ہے وہ ساری سب کے سامنے کیا ہو رہا ہے, صرف کویسچن اٹھائے جا رہے ہیں صرف ایک ادارے کی طرف سے. تو سر پھر ادارے نے اگر بتا دیا ہے تو پھر برداشت بھی تو کرے نا. اب انہوں نے کہا ہے کہ سر ہمیں اپنی حدود کا پتہ ہے, تو پھر یہ پیغام ان کو ہے جنہوں نے خط لکھ کے کہا کہ جی ہم یہ انٹرفیئر کیا گیا ہے, تو ثابت کریں نا. اب انہوں نے کہا ہمیں حدود کا علم ہے, آپ اپنی حدود میں رہیں. حدود یہ ہے کہ اب آپ نے الزام لگایا, یہ فوجداری کا معاملہ ہے, ضابطہ فوجداری کا, آپ جائیں وہاں پہ جا کے ثابت کریں. اگر ثابت نہیں ہوتا تو یہ وہاں پہ بیٹھے میرا خیال ہے معزز ججز کو بھی علم ہے کہ پھر معاملہ جو ہے وہ کہیں اور نکل جائے گا, مس کنڈکٹ کی طرف چلا جائے گا. اس لیے تو شاید اطہر من اللہ صاحب بار بار اس پہ زور دے رہے ہیں کہ جی وہ ججز جو ہیں انہوں نے اپنا کام کر دیا, وہ وسل بلور تھے, انہوں نے کام کر دیا. اب ان کو نہ بلایا جائے بلکہ جن پہ الزام لگایا گیا ان کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا جائے. تو سر آپ کٹہرے میں کھڑا بھی کرنا چاہ رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جناب علی آپ بولیں بھی نہ, تو یہ ظلم جو ہے آخر کب تک چلے گا؟ اور ایک طرف جیسے ابھی وجاہت صاحب نے کہا جو کہ وسل بلور ہوتا ہے جو برڈن آف پروف ہے وہ بھی اس پہ. بالکل سر, ابھی جیسے وجاہت صاحب نے کہا کہ ایک طرف آپ بلیم بھی دے رہے ہیں, ایک طرف آپ الزام بھی لگا رہے ہیں, اور دوسری طرف آپ اسی سانس میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب علی ہم آپ سے طلبگار ہیں ایک ملاقات کے, آپ آئیں اور ہمیں ایک NRO عنایت کر دیں. کہنے کو کہتے ہیں نہیں ہمیں ڈیل نہیں چاہیے, لیکن پیغام بھی بھیج رہے ہیں اور پریشرائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کمیٹی بنا کے اچھا خود کمیٹی بنا دی اور اگلی طرف سے خاموشی ہے, اگلی طرف سے یہ جواب ہے کہ ساڈے والوں جواب ہے. نحس القوم جو مجھے اچھا لگتا ہے وہی قانون ہے, جو مجھے اچھا نہیں لگتا وہ قانون نہیں ہے. یہ ہمارا مزاج بن چکا ہے, یہ ہمارا مزاج کی سوال ہے. یہی سوال ہے یار دیکھیں اصل جو ظاہر ان کا پیغام سیدھا سیدھا میری نظر میں PTI کی طرف ہے. اگر ان کا پیغام عدلیہ کی طرف ہے تو غلط ہے. ایون آرمی چیف کو اپنی حکومت کے ذریعے بات کرنی چاہیے, جو وزیر اعظم کو کہیں کہ جناب یہ ہمارے اوپر اتنی چڑھائیاں ہو رہی ہیں. لیکن بہرحال میں اب کیونکہ جو انہوں نے بات کی ہے تو ان کے اوپر میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں ایک تو جو ہے نا وہ جس طرح ٹرولنگ ہو رہی ہے, کوئی بھی واقعہ ہو جاتا ہے, ہمارے جوان شہید ہو جاتے ہیں تب ان کی بھی ٹرولنگ ہو جاتی ہے. اور پھر آرمی کو اپنا آرمی چیف کو بار بار مذاکرات کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ آئے آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں. تو آرمی چیف کس قانون اور آئین کے تحت بیٹھ سکتے ہیں ان کے ساتھ؟ DGIS کس آئین اور قانون کے تحت عمران خان کی بنائی ہوئی 3 رکنی کمیٹی کے ساتھ ملاقات کریں؟ کس قانون کے تحت یا کس آئین کے تحت مذاکرات کریں؟ ایک تو میرا خیال ہے کہ وہ جو بار بار جنرل لودھی یا جو اپنا متروکہ سیاست سے مشاہد حسین اور محمد علی درانی اس ٹائپ لوگ جو ہر ٹائم پر اپنی جو ہے وہ اہمیت جتانے کے لیے, کیونکہ پیچھے ہو گئے نا اور آگے وہ کون ہے؟ وفاداری نہیں سر, پولیٹیکلی اپنے آپ کو ذرا رکھنے کے لیے ہاں وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ یار ہم کسی نہ کسی طرح لائم لائٹس میں آ جائیں. آپ کو یاد ہے نا محمد علی درانی وداؤٹ اینی ایجنڈا, بغیر کسی اس کے شہباز شریف کے ساتھ جیل میں جا کے ملاقات کی, اور اس کے بعد انہوں نے باہر کہا یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, اور پورا کا پورا میڈیا کتا کان لے گیا کی طرح پیچھے تھا کہ درانی صاحب نے ڈیل کروا دی ہے سارے معاملات. اچھا وہ صرف ایک ملاقات تھی اور اس نے صرف 2 دن کے لیے ٹاک شوز میں آ کر بیٹھنا تھا. تو یہ بالکل اسی طرح کی کوششیں جو ہو رہی ہیں. اب ان کے درانی صاحب بڑے پیارے آدمی ہیں. درانی صاحب آج سے درانی صاحب شروع سے 25-30 برس سے, جب سے شباب ملی کے زمانے سے ان کی جو ہے وہ اچھائی پہ شباب ہے. کم پیارے مشاہد حسین بھی نہیں ہے. ہائے بہت پیارے, ٹھیک ہے, مشاہد حسین بھی کم پیارے نہیں ہیں, وہ بہت پیارے ہیں, اور کس کس کے پیارے سب کو پتہ ہے. اچھا اب اصل جو چیز ہے نا آرمی چیف نے جو بات کی ہے, میرا خیال ہے پولیٹیکل میسیج ہے کہ یار ہم آپ کو کچھ نہیں دے سکتے, ٹھیک, ہم اپنی آئینی حدود میں رہ رہے ہیں, آپ بھی اپنی آئینی حدود میں رہیں. دیکھیں نا اب وہ آ گیا نا اپنا آرٹیکل ان مذاکرات کی دعوت, پھر حکومت کے ساتھ بھی مذاکرات کر سکتے, ہر طرف انکار ہونے کے بعد پھر یہ عمران سیریز کی ایک نئی قسط آ گئی. ہاں اس پہ بات آپ نے جو کرنی کر لے, ٹائم ہمارے پاس. اچھا اس میں مختصر بات کروں گا. نہیں آپ کچھ کہیں. سمرو غیر ملکی اخباروں میں
अपने कत्ल का खदशा जाहिर करने वाला वो शख्स है जिसने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पे गैर मुल्की अखबारों में लिखा कि ये औरत अपने कत्ल की जिम्मेदार खुद है। अच्छा, लेकिन मैं ये इसका किरदार है लेकिन कि अपने खदशे हैं और जो जान से गई है उसके बारे में कहा कि वो खुद जिम्मेदार है। अच्छा, मेरी नज़र में कि ये कि जी मेरे इनके पास मुझे कत्ल करने के अलावा और कोई चारा नहीं रह गया। इस जुमले से बड़ा जुमला जहाँ से वो आगाज़ कर रहे हैं, वो दुनिया को मैसेज दे रहे हैं कि जो एटमी पाकिस्तान है, जोहरी ताकत है, जो वो उसके लोग उस रियासत के ख़िलाफ़ खड़े हो गए। जुमला क्या है? जुमला है जनाब, टुडे पाकिस्तान एंड इट्स पीपल स्टैंड इन कन्फ्रंटेशन विथ ईच अदर। पाकिस्तान और पाकिस्तान के लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़ सफारा हैं, महाज़ारा हैं। ये क्या है? जंग की कैफियत में है। दुनिया को वो पैगाम दे रहा है कि पाकिस्तान मेरे बगैर नहीं बचना जी, खाना जंगी पाकिस्तान के हो गई है। अच्छा, और आगे चलकर कुछ और बातें, चीफ जस्टिस के ऊपर इल्ज़ाम, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ऊपर इल्ज़ाम। लेकिन एक और चीज़ जो गैर हकीकी है कि जी पाकिस्तान की मईशत तबाह होती जा रही है। आज जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि पाकिस्तान 39% इन्फ्लेशन से 17% पर आ गया है। ठीक, पाकिस्तान में अच्छा ये वो इशारे हैं जो इनकी सियासत को तबाह बर्बाद कर देंगे। 4-5 अनासर हैं जिनके पर ये पलते हैं: इंतशार, अफरा तफरी, नफरत, तकसीम, अदम इस्तेहकाम और मुआशी तबाही ज़ाहिर उसी की बाय प्रोडक्ट है मुआशी तबाही। तो ये इन 5-6 उस पर अनासर में ये पलते हैं। ये हो रहे हैं बेहतर सियासी इस्तेहकाम है। तहरीकों की कॉल दे कर थक गए, जितना मर्जी जोर ला लिया, एड़ी चोटी का तहरीक नहीं उठी। ठीक, मौलाना फजल रहमान साहब के पास जा के तरले मिनते करके आए, मौलाना साहब साथ नहीं दे रहे फ़िलहाल। अपना उन्होंने अलग से एक शुरू किया। नईमुर रहमान साहब ने कहा कि जी हम किसी के साथ नहीं होंगे, हम अपनी तहरीक खुद चलाएंगे। तो ये कोई 8-10 बार तहरीकों की कॉल दे चुके हैं, इलेक्शन के बाद कोई तहरीक नहीं उठी। ठीक, अच्छा, सऊदी अरब पाकिस्तान में इंटरेस्टेड है इन्वेस्टमेंट में। ईरान के सदर आ गए जी, हाँ जी, IMF ने पैसे दे दिए। IMF के साथ अगले प्रोग्राम में हम जा रहे हैं। और लोग देख रहे हैं कि यार महंगाई कमार नीचे हो रही है, तो इसका मतलब है कि लोग किसी भी इस्तेहकाम पैदा करने वाली तहरीक का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो ये मायूस हो गए, पहले भी नहीं थे। हाँ, ये टकरे मार रहे हैं और टकरे मार कर ये दुनिया को कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान तबाह और बर्बाद हो रहा है, मुझे ले आओ। अब वो इंटरनल जो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स है उसमें मायूस हो गए। अब वो अल्ताफ हुसैन बनने जा रहे हैं। पाकिस्तान को अब वो सियासी खुदकुशी, पाकिस्तान को कह रहे हैं एब्सोल्युटली नॉट, और उनको कह रहे हैं एब्सोल्युटली। अच्छा, अब वो सियासी खुदकुशी, अड्डों की बात, हाँ अड्डों की बात कहीं कोई जिक्र ही नहीं है आजकल। हाँ, अड्डों का तो कुछ जिक्र ही नहीं है ना। बुनियादी तौर पे मैं ये समझता हूँ नहीं, मैं ये समझता हूँ मेरे ख्याल में बुनियादी अड्डे की बात कर रहे हैं। अच्छा, नहीं, एक ना अड्डे में एक सॉरी सिर्फ छोटी सी बात नहीं, इन्होंने असेंबली में उमर अयूब ने असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा कि 2 अड्डे पाकिस्तान ने उनको दे दिए अमेरिकन को। हुकूमत सिर्फ ये वजाहत कर दे कि ये अब मौजूदा हुकूमत ने दिए हैं या पिछली निगरान हुकूमत दी गई है। असल में उनका मकसद कुछ और है। वो ये जो लोगों को कॉल देकर और ये सारी चीज़ें नहीं कर पा रहे, वो तालिबान के ज़रिए हमले कराना चाह रहे हैं। हमारे तो पहले भी एयर बेसिस पर हमले हुए हैं, हमारे तो पहले भी जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं वो टारगेट हो रहे हैं बार बार। तो इनके जो खुसूसी ताल्लुकात हैं, उनके KP हुकूमत के तर्जुमान ने बताया है कि मैं उनका नुमाइंदा हूँ, मुझे मुल्क में कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है, फ़ौज से रब्ता करने में तालिबान को कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझसे रब्ता करते हैं, मैं उनकी बात आगे पहुँचाता हूँ। फिर उन्होंने अपने अपने सूबे के एक जज के अगवा पर जी उन्होंने बता दिया, एक DI खान के सेशन जज, हाँ जी सेशन जज, नहीं मैं तो उनकी बता रहा हूँ, ये तो खत्म हो जाएगी। उनकी जो कोशिश है कि किसी तरह पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो, लोग मरे, हमारे सरकारी हुकाम मरे, फौज पर हमले हों, लोगों पर हमले हों और पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो, जिसके लिए पहले उन्होंने माशी तौर पे खुदकुश हमले करने की कोशिश किया, IMF को खत लिखे, वो नाकाम हो गए, तो अब वो तालिबान को इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। और उनकी कुमक के लिए, उनकी वो माली इमदाद के लिए, वो जजेस के जरिए जो उनको अगवा बराए तावान में जो तावान अदा किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से, वो भी उनका सबके सामने है। रिजवान एक बात, ये उमर अयूब वही है ना जिसके दादे ने बटबेर का अड्डा दिया था, जिसपे वजह से पेशावर पे लाल निशान लगाया था ख्रुश्चेव ने। उमर अयूब को
समझना खानदान चाहिए कि की हमें गल है। अपनी तारीफ याद है, ये अड्डों वाली तारीफ भी याद है। अच्छा, लेकिन क्रेडिट ले रहे थे उमर अयूब साहब, खाक साहब- परसों क्रेडिट ले रहे थे, जुमला नहीं, नहीं, परसों एक क्रेडिट ले जुमला, रहे थे। हाँ। वजाहत साहब ने बात की ना, जाते हुए साफी ने सवाल पूछा, आपको पता है ना इस्लामाबाद अयूब खान ने बनाया। हाँ, अब अच्छा पहले से बनाया था, उसके खाकसार ने सालदार मेजर की ये जागीर थी। हाँ, खाकसार ने एक बात अर्ज कर रखी है उनके बारे में कि लम्हा मौजूद में जो जुर्म ये कर रहे होते हैं बायन ही इसका इल्ज़ाम दूसरों पे लगा रहे होते हैं, क्योंकि उसके दादा ने दिया था ना बड़ा बिर का अड्डा, SU-2 तैयारे, U-2, ठीक है, वो 1960 था। हाँ वो उड़ा था वहाँ से, रशिया ने उसको गिरा लिया था। वो बहुत बुलंदी पे उड़ने वाला बम्बार तैयारा है, आज भी ज़ेर इस्तेमाल है अमेरिकी हुकूमत के। बहरहाल देखिए, इमरान खान नियाज़ी साहब ने ये जो आर्टिकल छपवाया है, ये उन्होंने अपनी मोहब्बत का इम्तहान लेने के लिए छपवाया। अच्छा, उसकी वजह यह है कि पिछली दफ़ा जो दहशतगर्दी अदालत के जज थे, उन्होंने उनको कहा था, दहशतगर्दी के ना, कि आपने ना कोई सियासी बयान देना है और ना एहतसाब अदालत के जज ने कहा था। तो अब एहतसाब अदालत के जज की हुक्म की हो गई खिलाफ वर्जी, तो उसके खिलाफ ज़ाहिर है कि या वो जज साहब कार्रवाई करेंगे या प्रोसिक्यूशन कहेगी कि भाईजान आपने ये आर्डर दिया था मोहतरम जज साहब, ये देखें इस बंदे ने फ्लाउट करके वो मारा है। फिर उनके खिलाफ जब कार्रवाई शुरू होगी तो फिर छक्के और सत्ते जो हैं वो भागे भागे वहाँ पे जाएंगे। इमरान अहमद खान नियाज़ी की शान अक़दस के अंदर गुस्ताखी हो गई, ठीक है, फिर वो उनको रेस्क्यू करेंगे, तो 4 दिन खबरें बनेंगी ना। छक्के किन्हू कह रहे हो? 6 जज जो, अच्छा, ठीक है ना, वो छक्कों में से कोई ना कोई जाएगा ना वहाँ पे, भागा जाके कहेगा कि जनाब ये आपकी इतनी जुर्रत कि आप इमरान अहमद खान नियाज़ी के ऊपर ये पाबंदियां लगाएं, तो वो फिर मेरा मतलब है अच्छा, कि बुनियादी तौर पे उन्होंने अपनी मोहब्बत का इम्तहान लिया है। ये आर्टिकल जो है या उसमें लिखा हुआ कंटेंट वाहियात है, कुछ भी नहीं है, चैट जीपीटी के से लिखवाया गया है वो, ठीक है। और एक उसका चैट जीपीटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से एक पैरे के अंदर बयान किया हुआ उसका आर्गूमेंट जो है वो दूसरे पैरे के अंदर बयान किए गए आर्गूमेंट के साथ लगा नहीं खा रहा। मतलब मजमून का मतलब तो होता है ना कि आप कंटिन्यूटी के साथ एक आर्गूमेंट बिल्ड करते हैं। पैरा में लिखते हैं कि जी ये अमेरिका को अड्डे देंगे, तवक्को है ये। दूसरे में लिखते हैं कि अमेरिकन इदारों ने रिपोर्ट दी है कि जी पाकिस्तानी ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हो रही है। तो हाँ, मतलब वो पता नहीं वो क्या है, ठीक है वो करते रहते हैं, लेकिन है ये मोहब्बत का इम्तहान। चलें, ठीक है ना। अब क्या होगा राफिया? उल्फत साहब, सर मैं इमदाद साहब की गुफ्तगू सुन के मुझे तो ऐसे लग रहा था कि मेरा मुल्क ऐसे जैसे जहाँ कोई भूखा नहीं है, कोई नंगे पाँव नहीं चल रहा, वो पता नहीं ये हो गया, IMF ने पैसे दे दिए। ये तो ऐसे ही हुआ कि पिंड का कोई बंदा था, उसने जनाब उधारे चौधरी से पैसे मांगे कि मेरे पुत्र तो वड्डे होकर दे देंगे। उन्हें बोस्की का सूट पहनया, तले जुत्ती पहनी, बाजार ही घूम रहा, तो इंज वेख के कह रहा सारे मैंने वेख के सड़ रहे हैं। भाई आप अपनी नस्लों को मकरूज कर रहे हैं। और जिस चीज़ पे आप दे रहे हैं ना, ये जो पंजाब के किसान की गंदम पे मैं आ रहा हूँ, यही गंदम अक्टूबर नवंबर में आपको 7,000 रुपये मन नहीं मिलेगी। माफिया सारी गंदम खरीद रहा है, किसान मर रहा है। पता नहीं, आप इमरान खान ठीक है जहाँ पे गलत करे उसको बोलो, लेकिन यार एक नजरिया बना के बात आप जब करते हैं ना, तो उससे आप नजरिया है इसलिए कि इमरान खान की सियासत जमहूरियत दुश्मन है, आइन दुश्मन है, अपनी ज़ात के गिर्द घूमती है, और इस मुल्क के लोगों के साथ 4.5 साल। अभी आपने जो चौधरी साहब का जो जिक्र किया है ना, 19 अप्रैल 2019 को असद उमर को इसीलिए हटाया था ताकि वो चौधरी साहब बोस्की का सूट। किसकी सियासत अपने गिर्द नहीं घूमती? किसकी सियासत अपने गिर्द नहीं घूमती? इमरान खान साहब IGI क्या था देख सकते, IGI पाकिस्तान के मफाद की सियासत थी। सर कौन किसकी एक सेकंड आपने बात की, मैं आपको सर मैं मुख्तसर जवाब दूंगा, मुझे देना, बात आगे चली जाएगी। मेरे जान मेरे एक भाई, उसका और शामिल बात ये है, उन्होंने जो गंदम का कहा, गंदम में इमरान खान कहाँ से आ गया? वो जो इस तरह करके खड़ा किया होता है उसकी बात कर रहे हैं। अच्छा यार बात सुन ले, अच्छा बात सुन ले, अब आप सुन ले उल्फत साहब आपको पता है ये का पानी और हमीद गुल तारीफ था इमरान खान का,
اور اچھا میں ذرا عمران خان کی کبھی کوئی سپورٹ کی آپ اس کو کہاں سے نکال یار آج اس لیے گندو بھائی جو جب وہ سب کچھ کر رہا تھا اب اس وقت تو پی ٹی آئی کا وجود ہی نہیں تھا. بات تو سنیں یار, اب حوصلہ کر کے بات سن لیں. نہیں میں میری بات سن لیں. اب وہ کہاں ہوگا نا, ان کی یار ان کی محبتیں قائم رہیں, ان کی محبتیں ٹھیک ہے. میرا مسئلہ یہ ہے, نہیں ایک سن لو, میں نے بالکل یہ نہیں کہا کہ پاکستان میں کوئی بھوکا نہیں ہے. آپ عمران خان کی محبت میں جو مطلب نکال لیں. میں آج بھی پاکستان کی 17% انفلیشن جو ہے نا بدترین ہوتی ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 39 سے 17% پہ آئی پاکستان. ایک 39 سے پاکستان کون لے گیا تھا, جو بھی لے گیا, جو بھی نام لینا یار اس کا, سر سارے مل کے لے گئے. کون لے گیا تھا یار نون لیگ تم نہیں ایک منٹ میں نے انٹرپٹ نہیں ایک منٹ الفت میں نے انٹرپٹ نہیں کیا. میں تمہیں بھائی سوال کا جواب دے رہا ہوں نا, میں نے انٹرپٹ نہیں کیا. ذرا مہذب طریقے سے بات سن لو, مہذب طریقے سے. بھائی جان ایک شخص آیا تھا, عمران خان اس کا نام تھا. نہیں ایک شخص آیا تھا, عمران خان اس کا نام تھا. سن لو, میں آ رہا ہوں, اس طرف آ رہا ہوں. اس نے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کر کے ڈیل توڑی, ٹھیک. اس کے بعد اس کی حکومت گئی. اس کے بعد جو 16 ماہ کا پی ڈی ایم کا دور تھا اس میں انفلیشن چلی گئی 40-45%. ٹھیک, اب آگے سنو, اب آگے سنو. پھر جب جنرل الیکشن ہوتے ہیں, جنرل الیکشن کے بعد وہ جو پی ڈی ایم کی حکومت میں اقدامات کیے جاتے ہیں, کیونکہ 16 ماہ میں اقدامات کا نتائج نہیں نکلتے, ان اقدامات کو کنٹینیو کرتے ہیں, پالیسیز کو. ٹھیک, اس پالیسیز کی کنٹینیوٹی کی وجہ سے ملک میں ایک استحکام آتا ہے, پولیٹیکل بھی اور معاشی بھی استحکام کی طرف ملک جا رہا ہے. لہٰذا ایسے انفلیشن 39% پہ گئی تھی نا, گئی تھی کہ نہیں؟ آج کتنی ہے؟ نہیں بتاؤ نا کتنی ہے. تو 17% کسی وجہ سے ہوئی ہے نا, یا وہ جیل میں بیٹھ کے کر رہا ہے جادو سے؟ بھائی میرے بات یہ ہے کہ جو بات جو ہے نا اس بات کو اسی پیرائے میں رکھو. پاکستان میں بھوک بھی ہے, ننگ بھی ہے, بدحالی بھی ہے, اور کسان پر شاید ہم سب میں سے زیادہ باتیں میں چیخ کے کر رہا ہوتا ہوں. کسان لٹ رہا ہے. اس سے پہلے عظما بخاری بیٹھی ہوئی تھی, عظما بخاری صاحبہ, میں نے ان کو بھی کہا تھا کہ سندھ ہو, پنجاب ہو, ہر طرف کسان کی تباہی ہو رہی ہے. بات یہ نہیں ہے, بات جو جس پیرائے میں ہو رہی ہے کہ وہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان اور پاکستان کے لوگ ایک دوسرے کے سامنے سفار ہے. کبھی نہیں پاکستان ڈیفینڈ مت کرو نا اس کو, مذمت کرتا ہوں. کبھی نہیں, نہ پاکستان کے لوگ کبھی پاکستان کے خلاف کوئی آ جائے, یہ 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات. کون ہمیشہ ہے؟ یہ ملک ہمیشہ رہے گا, اس ملک کے لوگ ہمیشہ رہیں گے. سر جس نے سزا کیا ہو مجھے بتاؤ. سر جو آئین پاکستان طے کرتا ہے, سر جو آئین سن لیں جو آپ نے اس کی 2 لائنیں پڑھ دی. دیکھیں تو میں اور کیا کر سکتا ہوں؟ میں جج نہیں ہوں. جی نہیں, یہ بھی میں ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا. میں کسی کو غدار, نہ کسی کو بیرونی ایجنٹ کہنے کا قائل ہوں. ہر بندہ ملک سے محبت کرتا ہے, ہر ایک کی محبت کا اپنا انداز ہو سکتا ہے. سر جس نے اگر غلط کیا ہے, میرا جملہ یہ ہے کہ اگر کوئی چاہتا ہے خدا اس کے ارادوں کو ناکام کرے, اس ملک کے لوگ اپنی ریاست کے خلاف کبھی نہیں جائیں گے. جس نے یہ دعویٰ کیا اس کی مذمت ہی میں کرتے ہیں. صرف ایک اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو 39% انفلیشن کی طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں نا, جس دن اعلان ہوا کہ ہم تحریک عزم اعتماد لائیں گے, 27 فروری کو تیل پیٹرولیم کی پروڈکٹس کی قیمت آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کی خلاف ورزی کر کے وہ کی ہی اس لیے تھی کہ بارودی سرنگ رکھی جائے تاکہ یہ معاملات. یہ کہا اب شیخ رشید صاحب کہاں ہیں؟ اور وہ صرف چھوٹی سی بات, وجاہت صاحب نے جو بات کی صرف اس کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ نہ صرف پیٹرولیم کی قیمتیں کم کی بلکہ بجلی کی قیمت جو بڑھانی تھی وہ بھی کم کرا, اور مسلسل 3 سے 4 ماہ تک اسے برقرار رکھا. اس کی وجہ سے سارا کچھ ہوا تھا. یہ $1 ارب کی گندم بھی عمران خان نے میسج دیا تھا نگراں حکومت کو کہ باہر سے منگواؤ. نہیں انہوں نے منگوائی ہے نا. اچھا 1 ارب ڈالر کون ہے, نام لیں. 1 ارب ڈالر کی گندم دی ہے, وہ 80 ارب روپے کی گندم ہے, اور جس میں جو بھی ذمہ دار ہے اس کو پکڑنا چاہیے, لیکن اس 80 ارب روپے کی وجہ سے کسان کا نقصان نہیں کرنا چاہیے. وہ 80 ارب روپے کی گندم آ گیا, اب آج کے دور کے کسان کی گندم خریدنی چاہیے. نہیں آخر دیتے میں لطیفہ سنان لگا والا جو الفت بھائی نے گل کی تھی نا, الفت مغل نے, نہیں ہور انہوں نے جڑا کہا نا کہ جی کہ جو رضی صاحب نے بتایا تھا وہ میں سن لو گل جڑا انہوں نے کہا نا کہ جی کہ کڑک بھی پا دو عمران خان دے اوتے. وہ جٹ صاحب جڑے سن نا وہ پہلی بار سن, تے کولوں ایک بندہ لنگیا, انہیں کہا کہ
ਹੱਲ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਲੈਣਾ ਮਹੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੀ ਵੀ ਤੇ ਫੁੱਫੀ ਦੌੜ ਗਈ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਲੈਣਾ ਦੀ ਕਿਸੇ ਪੂਰੀ ਫੁੱਫੀ ਤੇ ਲੈ ਗਿਆ ਨਾ, ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। तो इंशाल्लाह अगले जुमे फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत गुस्सा किया है शादी में।